محمد وآل محمد صلوات، اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله قال: سمعت فاطمة أنها قالت: دخل علي أبي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في بعض الأيام فقال: السلام عليك يا فاطمة. فقلت: عليك السلام. قال: إني يجد في بدني ضعفا. فقلت له: أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف. فقال: يا فاطمة، إيديني بالكساء اليماني فغطيني به. فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه، وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. اللهم صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال: السلام عليك يا أمه. فقلت: وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال: يا أمه، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله. فقلت: نعم، إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن عليه السلام نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جداه يا رسول الله، أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي، قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال: السلام عليك يا أمه. فقلت: وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال: لي يا أمه، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله. فقلت: نعم، إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين عليه السلام نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جداه يا رسول الله، السلام عليك يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي، قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال: السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت: وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال: يا فاطمة، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت: نعم، ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي عليه السلام نحو الكساء وقال: السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له: وعليك السلام يا أخي ويا وصيي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك. فدخل علي عليه السلام تحت الكساء. ثم أتيت نحو الكساء وقلت: السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال: وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال: اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم، أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم،
وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم. فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال الله عز وجل: يا ملائكتي ويا سكان سماواتي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل: يا رب، ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل: هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل: يا رب، أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله: نعم، قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال: السلام عليك يا رسول الله، العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك: وعزتي وجلالي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله: وعليك السلام يا أمين وحي الله، نعم، قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء، فقال لأبي: إن الله قد أوحى إليكم يقول: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي عليه السلام لأبي: يا رسول الله، أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي: والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض، وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا، إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام: إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال النبي ثانيا: يا علي، والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض، وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا، وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه، إلهي آمين، ولا مغموم إلا وكشف الله غمه، إلهي آمين، ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته، إلهي آمين. فقال علي عليه السلام: إذا والله فزنا وسعدنا، وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. عز سے پھر رو کر سنا گزری جو مسلم پر دم آخر پیا پانی یا پیاسا ہی قضا پائی خبر مسلم کی مرنے کی شہے والا نے جب پائی پٹک کر سر پکا
پکارا قاصد غمگین میرے مولا پٹ کر سر پکارا قاصد غمگین میرے مولا کہاں پانی کہاں پانی کے بارش تیروں تلواروں کی برسائی ہوئی بیعت تو ظاہر میں مگر دل میں عداوت تھی گرایا کاٹ کر سر کوٹھے سے اور لاش کھنچوائی لیا پانی جو چلو میں لہو بن کے بہا سارا سناؤں کیا میں مسلم کی پریشانی وہ حیرانی لہو بہنے لگا زخموں سے تو غش ہو گئے کہہ کر مدد کو یا علی آؤ میری ہونٹوں پہ جائی علی کا لال سن پائے گا رستے میں خبر میری علی کا لال سن پائے گا رستے میں خبر میری قضا یہ آ گئی کیسی نہ بھائی سے ملا بھائی خبر مسلم کی مرنے کی شہ والا نے جب پائی بر محمد و آل محمد صلوات فاتحہ بنصر شہداء کربلا أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وهو المعين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد المعاد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الرشيد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون
صدق الله العلي العظيم. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. قرآن کریم کے سورہ بقرہ کی یہ 28ویں آیہ کریمہ ہے جسے میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیا. ارشاد ہو رہا ہے كيف تكفرون بالله، تم کیسے اللہ کا انکار کرو گے. كنتم امواتا فاحياكم، تم مردہ تھے اس نے تمہیں زندہ کیا. ثم يميتكم ثم يحييكم، پھر تم کو مار دے گا پھر تم کو جلائے گا. ثم الیہ ترجعون، اور پھر تمہیں پلٹ کر اسی کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے. آج کا یہ دور کہ جب ایک فتنہ بہت تیزی سے معاشرے کے اندر سر اٹھا رہا ہے، اور وہ فتنہ ہے انکار خدا کا فتنہ، کہ یہ کائنات خود بخود وجود میں آ گئی، انسان ایک دھماکے کے نتیجے میں کائنات پیدا ہوئی، اور اس کے بعد انسان مختلف تغیرات کے نتیجے میں وجود میں آ گیا. لہذا نہ کائنات کا کوئی خالق ہے، نہ کسی کی بارگاہ میں جانا ہے، بس جو کچھ ہے یہ دنیا ہے، یہ عالم رنگ و بو ہے. لہذا جب یہی دنیا سب کچھ ہے، تو پھر جتنی لذتیں حاصل کر سکتے ہو حاصل کرو، زبان کے جتنے چٹخارے جمع کرتے ہو جمع کر لو، کیونکہ نہ کسی کے سامنے جانا ہے، نہ حساب و کتاب ہے، نہ قبر ہے، نہ فرشتہ ہے. یہ آزادی کا وہ تصور ہے کہ جس نے آج کے انسان کو انتہائی پستی میں مبتلا کر دیا. آج جس دن میں آپ سے مخاطب ہوں اور ہماری یہ گفتگو ہو رہی ہے، یہ روز روز عرفہ ہے. بہت خوش قسمت ہیں دو طرح کے افراد، ایک وہ جو روز عرفہ میدان عرفات میں موجود ہیں، اور دوسرے وہ کہ جو وہاں حاضر نہیں ہو سکے لیکن روزہ سید الشہداء حرم امام حسین علیہ السلام میں جن کی حاضری ہے. مگر خوش قسمتی ان کے لیے بھی ہے، دروازے ان کے لیے بھی رحمت کے بند نہیں کیے گئے، کہ جو ان دونوں اہم ترین مقامات پر حاضر نہیں ہیں، بلکہ اگر اپنے ہی گھر پہ موجود رہ کر جہاں ہیں وہیں سے وہ اپنے رب کو پکاریں، آواز دیں، تو ان کے لیے بھی رحمت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں. آج کا یہ دن بہت ہی عظیم، بہت ہی اہمیت والا دن ہے، اپنے پروردگار کی معرفت حاصل کرنے والا دن. میں نے اسی لیے اس آیہ کریمہ کو سرنامہ سخن بنایا کہ معرفت پروردگار دن بدن معاشرے سے محو ہوتی جا رہی ہے، اور وہ افراد معاشرے کے اندر بڑھتے چلے جا رہے ہیں کہ جو زبان سے علل اعلان کہتے ہیں کہ اللہ نہیں ہے، یا اگر زبان سے اعتراف بھی کرتے ہیں توحید اور رسالت کا اعتراف کرنے کے باوجود، ان کا عمل یہ بتا رہا ہے کہ ان کا یہ دعویٰ، یہ اعتراف، یہ کلمہ صرف زبانی کلمہ ہے، وہ اپنے عملی اعتبار سے اپنے آپ کو آراستہ نہیں کر رہے اس دن کے لیے کہ جب اس کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے. تو میدان عرفات میں جو حضرات موجود ہیں ان کے لیے، اس لیے کہ میدان عرفات روایات میں آیا کہ یہی وہ میدان ہے کہ جہاں قیامت میں اللہ اولین و آخرین میں سے تمام بندوں کو ان کی قبروں سے اٹھا کر جمع کرے گا. یہی میدان حساب و کتاب کا میدان قرار پائے گا. اور دن کی اہمیت، آج کا یہ دن میں نے عرض کیا کہ معرفت پروردگار کا دن ہے، معرفت کا دن، جہاں بندہ رب کی معرفت حاصل کرے، اپنی معرفت حاصل کرے. اس لیے کہ اپنی معرفت حاصل کرنا یہ پہلا قدم ہے رب کی معرفت کی راہ میں. امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام، صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر، امام فرماتے ہیں من عرف نفس فقد عرف ربا، جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا. تو اللہ کی معرفت کا دن، کائنات کی معرفت کا دن، اپنی معرفت کا دن، ائمہ کی معرفت کا دن، انبیاء کی معرفت کا دن، آخرت کی معرفت کا دن، اپنے وقت کے امام کی معرفت کا دن،
اسی لیے اتنی اہمیت دی گئی اس دن کو کہ جیسے راتوں میں ليلة القدر کو اہمیت دی گئی ہے کہ یہ رات جس کو میسر آ جائے گویا کاتب تقدیر نے قلم تقدیر اس کے ہاتھ میں تھما دیا کہ اب جیسے چاہے اپنی تقدیر کو لکھ لے. اسی طرح آج کے دن کی معرفت حاصل کرتے ہوئے جس نے اس دن کے حق کو ادا کر دیا اور جس نے اس دن کی برکت کو پا لیا تو اب معصوم فرماتے ہیں کہ وہ ایسا ہوا ہو گیا اس دنیا میں گناہوں سے ایسا پاک کہ جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو, جیسے ابھی اس دنیا کے اندر آیا ہو. اور یہاں تک کہا گیا کہ میدان عرفات میں موجود رہ کر جب بندہ واقعاً رب کی بارگاہ میں مغفرت طلب کرتا ہے, توبہ مانگتا ہے, اس کے بعد سر اٹھاتا ہے تو کہا کہ اب اگر یہ تصور کرے کہ پتہ نہیں اب بھی میں بخشا گیا کہ نہیں بخشا گیا, میری مغفرت ہوئی کہ نہیں ہوئی, تو کہا سب سے بڑا گناہ یہی ہے کہ یہ اب بھی اپنے آپ کو گناہگار سمجھتا رہے جبکہ اس مالک نے وعدہ کر لیا. جب بندہ آج کے دن مغفرت طلب کرتا ہے اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہوئے, اس لیے کہ اعتراف گناہ یہ گویا پہلا قدم ہے کہ انسان نے اپنے مرض کو پہچان لیا, اس نے اعتراف کر لیا اس بات کا کہ اے مالک میں تو جتنی نعمتیں تو نے میرے لیے عطا کی, شکر گزاری کا تقاضا تو یہ تھا کہ میں ایک لمحے کے لیے بھی تیری معصیت میں مبتلا نہ ہوتا, ایک لمحے کے لیے بھی میرے قدم بہکتے نہیں, مگر میں بہک گیا, میں نے ٹھوکر کھائی, میں پھسل گیا, نفس نے بہکا دیا, ازلی دشمن شیطان نے بہکا دیا, زمانے کی رنگینیوں نے بہکا دیا, لذتوں نے بہکا دیا. وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور, یہ دھوکے کا گھر ہے دنیا, اس دنیا نے مجھے بہکا دیا, مگر اب میں کہاں جاؤں, اگر تو نے ٹھکرا دیا تو کہاں جاؤں گا. یہ اعتراف گناہ, یہ آنکھوں میں آنسو, یہ دل میں نرمی, یہ آنکھوں میں نمی, جب اس کیفیت میں بندہ حاضر ہوتا ہے تو اب روایات بتاتی ہیں کہ اللہ ملائکہ کو گواہ کر کے کہتا ہے کہ میرے ان بندوں کو دیکھو, دیکھو اس نے میرے سامنے توبہ کی ہے, اس نے اپنے گناہوں کا اعتراف کیا ہے, اس نے مغفرت طلب کی ہے, میں تم کو گواہ کر کے کہتا ہوں کہ میں نے اس کو کر دیا, میں نے اس کو بخش دیا. اللہ رب العزت واقعی ہمیں آج کے دن لینے کی توفیق اور صلاحیت کرے. اسی لیے کہا کہ اپنے آپ کو مسلسل مصروف رکھو, روزہ رکھو, اس دن روزہ رکھو, اس دن غسل کرو, مختلف دعائیں بتائی گئیں ان دعاؤں کو انجام دو. معصومین نے خصوصیت کے ساتھ جیسا اہتمام وہ خود کرتے تھے, ائمہ کی حیات طیبہ آپ اٹھا کے دیکھیں تو آج کے دن کے لیے خصوصی اہتمام ہے, انبیاء بھی کرتے تھے, ائمہ نے بھی کیا, امام زین العابدین علیہ السلام خصوصیت کے ساتھ آج کے دن کا تذکرہ کرتے ہوئے جب امام نے دیکھا کہ کوئی شخص آج بھی اپنا ہاتھ پھیلائے ہوئے لوگوں سے مدد کی درخواست کر رہا ہے تو ایک مرتبہ رحمت کے رخ پہ ناگواری کے آثار آ گئے اور امام نے کہا کہ وائے ہو تجھ پر, آج بھی تو بندوں سے طلب کر رہا ہے, آج تو ماؤں کے بطن میں موجود بچے بھی اگر طلب کریں تو ان کے اوپر بھی رحمت کی نگاہ ہوتی ہے, یعنی آج مانگنا ہے تو خدا سے مانگو, مانگنا ہے تو رب کو اہل بیت کا واسطہ دے کے مانگو, معرفت مانگو, نجات مانگو, آخرت کی کامیابی مانگو, دنیا کی ترقی مانگو, جو مانگنا ہے مانگو اعتراف گناہ کے بعد. اللہ وعدہ کر چکا ہے کہ معاف کرے گا, مگر اعتراف جب بندہ کر لے, میں نے عرض کیا کہ ایک تو نیک عمل انسان کرے تو اس کے ساتھ ایک بہت بڑی آفت یہ ہے کہ انسان کبھی کبھی عمل کے غرور میں اور تکبر میں مبتلا ہو جاتا ہے, جب شیطان اس کو اعمال صالحہ کرنے سے روک نہیں پاتا تو پھر اس عمل کا تکبر پیدا کر دیتا ہے, یہ جہاں تکبر پیدا ہوا وہیں راستہ بند ہو گیا, اب تمہارے لیے راستہ نہیں ہے, لہذا پہلے اعتراف کرو, عمل کرو یہ امید کرتے ہوئے کہ یہ عمل مجھے نجات دلائے گا, مگر یہ خوف کرتے ہوئے کہ پتہ نہیں قبول ہوگا کہ نہیں ہوگا, اسی خوف اور امید کے درمیان ہے جو مومن کی زندگی رہتی ہے. معصوم فرماتے ہیں اگر مومن کے دل کو دو حصوں کے اندر تقسیم کرو تو بالکل برابر کے دو حصوں میں امید اور امید اللہ معاف کر دے گا اور خوف, یہ دونوں چیزیں بالکل برابر پائی جائیں گی, نہ ذرہ ادھر نہ ذرہ ادھر, یہ امید اس کو شوق دلائے گی کہ میں قدم آگے بڑھوں, یہ خوف اس کو آمادہ کرے گا کہ نہیں عمل میں اور زیادہ خلوص پیدا کروں. لہذا آج عمل میں خلوص پیدا کرنے کا دن ہے, آج نہ صرف
نہ صرف توبہ اور مغفرت کا دن ہے بلکہ آج امام معصوم کی آواز پر لبے کہنے کا دن ہے. اس لیے کہ میں نے عرض کیا کہ کچھ قدم وہ ہیں جو کربلاء معلی کی طرف اٹھ رہے ہیں, کچھ قدم وہ ہیں جو میدان عرفات کی طرف اٹھ رہے ہیں. آپ یہاں روایات بتاتی ہیں کہ ان چلنے والوں میں اللہ کی رحمت کی پہلی نظر ان پر ہوتی ہے جو کربلاء معلی کی طرف جا رہے ہیں. اس لیے کہ آج معصوم کی معرفت حاصل کرنے کا دن ہے, آج شہداء کی فہرست میں اپنا نام لکھانے کا دن ہے. آج شب عاشور جو فہرست بنی اس وقت ہم موجود نہ تھے, لیکن اگر آج ویسا لبیک ہم نے کہہ دیا کہ جو کہنے کا حق ہے تو ہمارا نام یقیناً اس فہرست کے اندر شامل ہو جائے گا. لہٰذا آئیے لبیک کہیں. وہ دعائیں موجود ہیں, بتائی گئیں, تسبیحات عشرہ ہیں, مختلف قسم کی تسبیحات ہیں, نمازیں ہیں, دو رکعت نماز, چار رکعت نماز, وہ تفصیلات آپ ملاحظہ کر لیں. اتنا وقت نہیں ہے کہ میں ان ساری باتوں کو عرض کروں, مگر خصوصیت کے ساتھ دعائے عرفہ سید الشہداء کہ جہاں امام بتا رہے ہیں اللہ کیا کہہ رہا ہے, کیسے رب کا انکار کرو گے تم, کیسے انکار کرو گے, تم مردہ تھے اس نے تمہیں زندہ کیا, پھر تم کو مار دے گا, پھر زندہ کرے گا, پھر اس کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے. دوسری جگہ ارشاد ہوتا ہے کہ ہم تم دیکھتے نہیں ہو, سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم, ہم دکھائیں گے تمہیں اپنی نشانیاں کہاں, تمہارے اپنے نفس کے اندر بھی اور اس عالم کے اندر بھی. گویا دو عالم ہیں, ایک عالم اکبر ہے, ایک عالم اصغر ہے. اس دعا کے اندر آقا بتا رہے ہیں کہ اپنے من, جو اقبال نے کہا کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی, تو اپنے آپ کو دیکھو, اپنا مشاہدہ کرو. میری بات ہو رہی تھی ایک مرتبہ ایک پروفیسر سے اناٹمی کے, وہ کہنے لگے گفتگو کے دوران کہ میں تو ہر روز اپنی آنکھ سے خدا کو دیکھتا ہوں, ہر روز دیکھتا ہوں. تو میں نے کہا ذرا وضاحت فرمائیے اس بات کی, میں آپ کی بات سمجھ نہیں سکا. کہنے لگے کہ مولانا بات یہ ہے کہ میں ہر دن ڈسیکشن ہوتا ہے باڈی کا, تو بچوں کو چونکہ تربیت دینا ہے, آگے بڑھانا ہے, لہٰذا ہم بتاتے ہیں باڈی پارٹس. کہا کہ ہر دن جب بھی میں کلاس روم میں جاتا ہوں اور جب بھی ڈسیکشن ہوتا ہے, ہر دن مجھے نئے انکشافات ہوتے ہیں اور ہر دن میرے دل میں نئی معرفت پیدا ہوتی ہے کہ میں نے اب تک ادھر غور نہیں کیا تھا. یعنی کتنی نشانیاں ہیں جو رکھ دی گئیں. اسی لیے تو مولا فرما رہے ہیں اندھی ہو جائے وہ آنکھ جو تجھے دیکھ نہ سکے. یعنی اے معبود ہر طرف تیری نشانیاں موجود ہیں اور پھر بھی تجھے نہ دیکھ سکے. بہرے حقیقت یہ ہے کہ وہ کان بہرے, جو میں نے کل کی تقریر میں بھی بات عرض کی کہ کون ہیں وہ افراد کہ جن کی معرفت بالکل ختم ہو چکی ہے, جو بالکل غفلت میں مبتلا ہو گئے, تو ان کے لیے فرمایا گیا لہم قلوب لا یفقہون بہا ولہم اعین لا یبصرون بہا ولہم آذان لا یسمعون بہا. دل رکھتے ہیں مگر غور و فکر نہیں کرتے, آنکھ رکھتے ہیں مگر دیکھتے نہیں, کان رکھتے ہیں مگر سنتے نہیں. تو یہ کان, یہ آنکھ, یہ جو ہمیں ہوا سے خمسہ عطا کیے گئے, یہ اسی لیے کہ تم اس آنکھ سے اسے نہیں دیکھ سکتے, بلکہ مولا فرماتے ہیں اسے دیکھنے کے لیے دل کی آنکھ کی ضرورت ہے. دل کی آنکھ کے کھل جانے کے لیے آج کا دن ہے. لہذا اس دن کو حاصل کریں, اور جب اس دن عبادتیں کر رہے ہوں, اعمال بجا لا رہے ہوں, میں نے عرض کیا اعمال کی اہمیت اتنی زیادہ کہ روزے کے لیے بھی کہہ دیا گیا کہ اگر تمہارا روزہ رکھنا اعمال میں کمی اور کمزوری کا سبب بنتا ہو تو پھر روزہ نہ رکھنا, صرف اعمال ہی بجا لانا, اور اس میں خصوصیت کے ساتھ دعائے عرفہ. وہ دعا کہ جس کو بیان کرتے ہوئے امام ہمیں ادب سکھا رہے ہیں کہ کیسے مانگو. وہ جس نے وعدہ کر لیا, وہ جو کہتا ہے اذا سألک عبادی انی فانی قریب اجیب الدعوت الداعی اذا دعان, اے میرے حبیب یہ جو آ کے سوال کرتے ہیں بندے کہ کہاں ہے خدا, ان سے کہیے کہ خدا قریب ہے, تم پکارو وہ تمہاری آواز پر لبیک کہتا ہے. رب بندے کی آواز پر لبیک کہے مگر اسی انداز میں کہ ہاتھوں کو اٹھایا ہوا ہے, کوئی شرم نہیں. رب سے مانگنے میں کیسی شرم, طلب مغفرت میں کیسی شرم, زور زور سے آواز دیتے ہوئے, پکارتے ہوئے, مناجات کرتے ہوئے, یا رب یا رب یا رب کی تکرار ہے, اور آقا پکار رہے ہیں, آنسو بہ رہے ہیں. دیکھنے والے بتا رہے ہیں کہ اتنے آنسو بہے کہ ریش مبارک تر ہو گئی. اس انداز سے امام پکار رہے ہیں, اس انداز سے پکارو پھر دیکھو وہ کیسے لبے کہتا ہے. اعتراف گناہ پہلے ہو. جناب موسیٰ کھڑے ہوئے, قوم ساتھ میں ہے, تمام قوم جناب موسیٰ کو لے کے آئی ہے, قحط پڑ گیا ہے, ہر طرف خشکی ہے, جانور مرے جا رہے ہیں, مویشی مر گئے, فصلیں سوکھ گئیں,
کیا کریں؟ آپ کلیم خدا ہیں، آپ اللہ سے طلب کیجئے۔ جناب موسیٰ نے اپنے ہاتھوں کو اٹھایا کہ موسیٰ ذرا ٹھہر جاؤ، ابھی دعا نہ کرنا، اس لیے کہ تمہارے پیچھے کھڑے ہونے والوں میں ایک بندہ ایسا ہے جو گناہگار ہے، جب تک وہ موجود رہے گا اس کے اتنے گناہ ہیں کہ جب تک وہ موجود ہے اس وقت تک دعا قبول نہیں ہوگی، پہلے اس کو الگ کر دو۔ جناب موسیٰ قوم سے مخاطب ہوئے کہ ایک گناہگار بندہ ایسا ہے کہ جس کی وجہ سے دعا رکی ہوئی ہے، رحمت پروردگار رکی ہوئی ہے، وہ الگ ہو جائے، یہ ہے اعتراف گناہ۔ وہ بندہ خود جانتا ہے، اس لیے کہ انسان زمانے کی نگاہوں سے چھپ سکتا ہے، گھر والوں کو دھوکہ دے سکتا ہے، مگر اپنے آپ کو دھوکہ نہیں دے سکتا، اپنے رب کو دھوکہ نہیں دے سکتا۔ لہٰذا وہ بندہ جانتا ہے کہ وہ میں ہی ہوں کہ جس کے گناہ اتنا زیادہ ہیں۔ بس ایک مرتبہ دل ہی دل میں اپنے معبود کو پکارا، کہا کہ اے میرے اللہ، تو نے آج تک پردہ رکھا، تو نے آج تک میرے گناہوں کو چھپایا، لوگ مجھے اچھا سمجھتے رہے، میں تیری نعمتیں استعمال کرتا رہا اور گناہ کرتا رہا، آج اور میرا پردہ رکھ لے، مجھے ان سب کے سامنے ذلیل ہونے سے بچا لے۔ تیرا یہ بندہ تجھ سے وعدہ کرتا ہے کہ آج کے بعد کبھی نافرمانی نہیں کرے گا، کبھی بدی کی راہ پہ نہیں چلے گا، اور اے معبود میری دعا کو قبول کر لیا ہو تو بارش برسا دے۔ بس ابھی تو جناب موسیٰ یہی کہہ رہے ہیں کہ الگ ہو جائے وہ بندہ، خود ہٹ جائے، کہ اتنے میں کالے بادل گھر کے آئے اور اس کے بعد جل تھل ہو گیا، اتنا پانی برسا کہ ساری خشکی دور ہو گئی۔ بس جناب موسیٰ نے پھر ہاتھوں کو اٹھا دیا، معبود ابھی تو نے یہ کہا تھا کہ موسیٰ ایک گناہگار بندہ ہے، ابھی دعا نہ مانگنا، اب یہ بارش کیسے آئی؟ کہا موسیٰ اسی گناہگار کی وجہ سے، اسی بندے کی وجہ سے جس کی وجہ سے رحمت رکی ہوئی تھی، بارش رکی ہوئی تھی، اب اسی کی وجہ سے بارش آئی۔ کہا کہ اچھا معبود، کیسے؟ کہا اس نے توبہ کی، اس نے اس انداز سے اعتراف گناہ کر کے ہمیں پکارا کہ رحمت جوش میں آ گئی۔ کہا معبود، میں تو تیرا رازدار ہوں، مجھے تو اپنے رازوں میں شریک کرتا ہے، میں تو تیرا کلیم ہوں، مجھے بتا تو صحیح وہ بندہ کون ہے۔ آواز آئی، موسیٰ جب وہ گناہگار تھا ہم نے تب اس کا پردہ رکھا، اب تو اس نے توبہ کر لی، اب کیسے اس کا نام ظاہر کرتے ہیں؟ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر۔ تو یہ توبہ اور مغفرت کا دن ہے، اس انداز سے پکارا جائے، اور پکارتے ہوئے پھر اپنے تصور کو لے جائیے گا اس طرف کہ آج ساری دنیا حج کے لیے جا رہی ہے، ہنگام ہے، اور ایک چھوٹا سا قافلہ ہے کہ جو میدان جو مکے سے نکل رہا ہے، ایک چھوٹا سا قافلہ سید الشہداء کا قافلہ، مگر عجیب عالم۔ اسی لیے میں نے کہا کہ سب دعا قبول کرنے کے لیے جہاں یہ کہا گیا کہ یہاں تصور بھی نہ کرنا کہ دعا قبول نہیں ہوئی، پھر مگر اس کے بعد آیا کہ جو دعا میدان عرفات میں بھی قبول نہ ہو، جو دعا روز عرفہ بھی قبول نہ ہو، پہلے تو یقین دلا دیا یہاں پہ قبول ہوگی، لیکن اگر بفرض محال کوئی دعا ایسی بھی ہو تمہاری کہ یہاں بھی قبول نہ ہو رہی ہو، کہ پھر آنا قبے حسینی کے نیچے۔ معصوم فرماتے ہیں تین خصوصیات سید الشہداء کو ایسی حاصل ہوئیں جو کسی اور معصوم کو حاصل نہیں ہے۔ پہلی خصوصیت کہ نسل امام حسین کو امامت قرار دیا، امامت کو نسل امام حسین میں، ان کی نسل میں تمام ائمہ۔ دوسری خصوصیت ان کے مرقد کی خاک کو خاک شفا قرار دیا، ہر جگہ کی مٹی کو کھانا حرام، مگر شفا کی نیت سے ایک مخصوص ترکیب کے ساتھ خاک شفا کو کھانا نہ صرف جائز بلکہ تمہیں شفا حاصل ہوگی، اس لیے کہ یہ خاک شفا ہے۔ اور تیسرے، جو دعا کہیں قبول نہ ہوتی ہو، قبے امام حسینی کے نیچے آ جانا، حرم امام حسین میں آ کے اس دعا کو کرنا۔ اے معبود، یہ دعا کو قبول کرنا، یہ خصوصیات، یہ کیوں؟ اس لیے کہ بندے نے اپنا سب کچھ رب کی بارگاہ میں قربان کر دیا، اور اس کے باوجود اعتراف کیا ہے؟ سب کچھ دینے کے بعد بھی کہہ رہے ہیں ہاتھ خالی تیرے دربار میں آتا ہے حسین، کوئی تحفہ تیرے لائق نہیں پاتا ہے حسین، تو نے دولت جو تھی مجھ خاک نشین کو سونپی، وہ امانت تیرے بندے نے زمین کو سونپی، جو تو نے مجھے عطا کیا تھا وہ میں نے تیری راہ میں قربان کر دیا، مگر اب کچھ نہیں ہے میرے پاس۔ اس انداز سے نکل رہے ہیں، خانہ کعبہ کو الوداع کہہ رہے ہیں، آنکھیں بہ رہی ہیں، دل مغموم ہے، سب آ رہے ہیں اور آقا کو جانا ہے، مگر پھر ایک مرتبہ اتمام حجت،
اتمام حجت شاید مقصد ہے. ایک مرتبہ آواز دیتے ہیں عباس میرے بھائی آخری حجت ان پہ تمام ہو جائے. اے بھائیا آج حسین چاہتا ہے کہ تم گفتگو کرو, آج تم بولو. جناب ابو الفضل عباس خانہ کعبہ کی چھت پہ تشریف لاتے ہیں اور پہلی مرتبہ تاریخ نے حضرت عباس کو اس انداز سے دیکھا. وہ جو وفاؤں کا تاجدار ہے, وہ دیکھیں انسان کی شخصیت, میں نے اس سے پہلے کی تقریر میں بھی یہ بات عرض کی کہ مجموعے گل ہونی چاہیے انسان کی شخصیت جس کے اندر ساری صفات موجود ہوں, اور معصومین اور اس در کے پروردہ ان کی خصوصیت ہی ہے کہ ان کے اندر ساری خصوصیات انسانی خصوصیات و کمالات اپنے معراج پہ پہنچے ہوئے ان کی شخصیات میں نظر آئیں گے. مگر ہر صفت کو ظاہر ہونے کے لیے ایک خاص موقع چاہیے. دو صفات ایسی ہیں کہ جن کے لیے فلسفی یہ کہتے ہیں, علماء یہ کہتے ہیں, انسانی مزاج اور فطرت کو سمجھنے والے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ جمع نہیں ہو سکتی, یہ جمع نہیں ہوتی, بہت محال ہے کہ جمع ہو جائیں. ایک شجاعت, دوسرے علم. اقبال نے بھی کہا کہ گفتار کا میں غازی تو بنا, کردار کا غازی بن نہ سکا. جو بولتا ہے اسے صرف بولنا آتا ہے, جو اظہار شجاعت کرتا ہے اسے صرف اظہار شجاعت آتا ہے, جو بہادر ہوتا ہے جس کے اندر تحور ہوتا ہے تو پھر اپنی جرت اپنی طاقت کا ہر جگہ اظہار کرنا چاہتا ہے, ضبط کرنا اس کے لیے مشکل ہو جاتا ہے. اسی لیے تو امام شافعی نے کہا تھا کہ امیر المومنین کی شخصیت باکمال شخصیت ہے, اس لیے کہ علی کی شخصیت میں ضدیں جمع ہو گئی ہیں. کیا تین چیزوں کو جمع ہوتے ہوئے نہیں دیکھا, مگر امیر المومنین کی شخصیت میں کہا جہاں فقر کے ساتھ سخاوت جمع ہو گئی, جہاں تقوی کے ساتھ نرم دلی جمع ہو گئی, اور جہاں علم کے ساتھ شجاعت جمع ہو گئی. یعنی ان صفات کا پیکر امیر المومنین کی شخصیت, اور پھر یہ نسل میں منتقل ہوئی تو حضرت عباس جیسی شخصیت سامنے آئی. ہاں ہاں خصوصیت یہ جملہ کہہ کے آگے بڑھوں, جو علی کے بیٹے ہو کر رسول کے بیٹے کہلائیں انہیں حسن و حسین کہتے ہیں, اور جو ام البنین کا بیٹا ہو کر بطول کا بیٹا کہلائے اسے عباس کہتے ہیں. با وفا عباس با وفا, کیسی وفاداری, کیسا علم, کیسی شجاعت, کیسی سخاوت, کیسا انداز, کتنی خصوصیات, مگر ظاہر ہونے کا موقع نہیں ملا ساری خصوصیات کو. خصوصیت کے ساتھ حضرت ابو الفضل عباس کا علم ظاہر نہیں ہو سکا. کیوں نہیں ظاہر ہوا؟ اس لیے کہ یہ حفظ مراتب کے خلاف ہے کہ جہاں معصوم موجود ہو, جہاں امام موجود ہو, وہاں پر اپنے آپ کو غلام کہنے والا بھی اپنا تعارف کرائے. جب کہا اپنے آپ کو غلام کہا, مگر آپ پوری تاریخ میں نہیں دکھا سکتے کبھی حسین نے بھی غلام کہا ہو. آقا نے خود کو غلام کہہ کے تعارف کرایا, میں حسین کے غلاموں میں سے ایک غلام ہوں. جیسے رسول اللہ کے اپنی نسبت بیان کرتے ہوئے امیر المومنین نے کہا میں رسول کے غلاموں میں سے ایک غلام ہوں, اس طرح اپنا تعارف کرا رہے ہیں. مگر آج موقع, میں نے عرض کیا کیوں موقع نہیں ملا, اس لیے کہ جب تک رسول اللہ خطابت کر رہے ہیں, جب تک رسول اللہ موجود ہیں, امیر المومنین خاموش ہیں. پیغمبر منبر پہ ہیں, علی زیر منبر ہیں, علی چپ ہیں. پیغمبر دنیا سے چلے گئے, علی منبر پہ ہیں, حسن زیر منبر ہیں. حسن منصب امامت پر امام حسن آ گئے, حسن زیب منبر ہیں اور امام حسین زیر منبر ہیں. آج چونکہ منصب امامت پر امام حسین فائز ہیں, حجت خدا ہیں, لہذا عباس خاموش ہیں. عباس کا علم لوگوں پر ظاہر نہیں ہو سکا, زمانے کو پتہ نہیں چل سکا. یہی تو وجہ ہے کہ واقعات میں ملتا ہے کہ ایک شخص نے گستاخی کرتے ہوئے یا نہ پہچانتے ہوئے آقا کو, عالم ہیں مگر کہا کہ ہاں عباس کی وفاداری تو بے مثل ہے, شجاعت تو بے مثل ہے, مگر ان کا علم کا وہ نعوذ باللہ کا کہ علم کی صفت ان کے اندر نہیں پائی جاتی تھی. بس لوگوں نے کہا بڑی جرت کی, گستاخی کی, حفظ مراتب پر لحاظ نہیں کیا. سو گئے رات میں, دیکھا کہ حضرت تشریف لائے ہیں, آقا تشریف لائے خواب میں, اور کہا کہ تمہیں اپنے علم پہ بڑا ناز ہے, ذرا اس مسئلے کا جواب تو بتاؤ, ذرا اس مسئلے کا جواب تو بتاؤ. انہوں نے ہاتھوں کو جوڑ دیا, کہا مجھے نہیں معلوم, کہا مجھے نہیں معلوم. کہا کہ تھوڑا سا علم حاصل کر کے تو اپنے آپ کو عالم سمجھے, اور جس نے باب مدینۃ العلم کی زبان چوسی ہو, جو لعاب دہن امامت سے سیراب ہوا ہو. عجیب بات ہے, امام قوم کی خدمت میں, دسویں امام کی خدمت میں امام کے صحابی آئے, امام کو بولتے ہوئے دیکھا, غالباً ہندی زبان میں, سنسکرت زبان میں امام گفتگو کر رہے تھے کسی سے. کہا مولا آپ کو یہ زبان بھی آتی ہے؟ کہا کہ امام کائنات کی ہر زبان کا سمجھنے والا ہوتا ہے. کہا اچھا مولا, تو انہیں ذرا تعجب ہو گیا.
جناب محمد حنفیہ کی نسل سے ہیں ابو حاشم جو موجود ہیں. تعجب ہو گیا جب امام نے دیکھا, تعجب ہوا, امام نے ایک کنکری اٹھا کے اپنے دہن میں رکھی, اس کے بعد اپنے منہ سے نکالی کہ اس کو اپنے دہن میں رکھ لو. انہوں نے جیسے ہی اپنے منہ میں رکھا 70 زبانوں کا عالم ہو گیا. جہاں ایک لمحے کے لیے لعاب دہن امامت مل جائے وہ 70 زبانوں کا عالم ہو جاتا ہے. جس نے رسول اللہ کی زبان چوسی ہو, امیر المومنین کی زبان چوسی ہو, پھر اس کا عالم کیا ہوگا. لہذا علم میں تشریف لائے. آج کعبہ ممبر بنا ہوا ہے, خطاب کر کے مجمع کو کہنا شروع کیا. انداز دیکھیں, وقت تمام ہو رہا ہے, صرف پیغامات آپ کی خدمت میں عرض کر دیتا ہوں. خطبہ ہے, تعارف کرا رہے ہیں, کس انداز سے تعارف. اللہ اکبر, آج اجازت ملی ہے, امام نے چاہا ہے, لہذا زندگی بھر وفاؤں کا حق ادا کرنے والا, اپنے آپ کو غلام کہنے والا آج کعبے کی چھت پہ موجود ہے. ایک مرتبہ تعارف کرایا. تم حسین کو نہیں پہچانتے. الحمدللہ الذی شرف ھذا بقدوم ابی. دیکھو یہ کون شخصیت ہیں. حمد ہے اس پروردگار کی جس نے اس کعبے کو عزت بخشی, اس کعبے کو زینت دی, اس کعبے کو شرف عطا کیا. کیا ہے کعبے کا شرف؟ کہا کہ کعبہ صرف ایک مکان تھا, یہ بیت اللہ بنا جب اس میں علی ابن ابی طالب کی ولادت ہوئی. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. حمد ہے اس پروردگار کی جس نے اس کعبے کو شرف بخشا ان کے والد گرامی کے قدموں کی برکت سے. عجیب بات ہے آقا, جو ان کے والد گرامی ہیں وہ آپ کے والد گرامی بھی تو ہیں. یہ بھی تو کہہ سکتے تھے کہ جس نے میرے بابا کے قدموں سے اس کعبے کو شرف بخشا اس کی حمد ہے, اس کی تعریف ہے. مگر یہ حفظ مراتب ہے, یہ اسی لیے تو عباس با وفا, عباس کے نام کا حصہ بن گیا با وفا. کبھی آپ نے اس پہ غور کیا, کربلا میں کون ہے جو با وفا نہیں ہے؟ کیا حبیب با وفا نہیں ہے؟ مگر حبیب با وفا نہیں کہتے, بریر با وفا نہیں کہتے, مسلم با وفا نہیں کہتے. عباس با وفا نام کا حصہ بن گیا با وفا. سبب اس کا کیا ہے مجھے نہیں معلوم, کیا اسرار و رموز ہیں, مگر ایک جو ظاہری بات نظر آتی ہے وہ یہ کہ کربلا میں سب سے بڑا امتحان تھا پیاس. باقی سب بھی پیاسے تھے مگر پانی سے دور رہ کر, عباس پیاسے تھے چلو میں پانی لے کر. لہذا اب عباس با وفا کہلائیں گے. جیسے علی کل ایمان ہیں ایسے ہی علی عباس کل وفا ہیں. کل وفا گفتگو کر رہے ہیں, بتا رہے ہیں, پیغام دے رہے ہیں. تم نے پہچانا نہیں, پہچانو کہ کون ہے یہ, کون ہے, کس انداز سے. من کان بالامس بیتن اصبح قبلہ, کہ ان کے قدموں کی برکت سے ایک گھر قبلہ بن گیا. اور پھر کہتے ہیں اے لوگوں, مگر کس انداز سے خطاب کیا, ایتو حل کفرت الفجرہ, کہ کیا ہو گیا تمہیں. یعنی امام کا انکار کر کے لباس احرام میں یہاں موجود ہو, امام جا رہے ہیں اور تم آ رہے ہو, تمہیں کوئی یہ نہیں معلوم کہ روح کعبہ کون ہے, ستون کعبہ کون ہے, اصل کعبہ کون ہے. مکان کو زینت ملتی ہے مکین سے, وہ کون شخصیات ہیں جن کی وجہ سے جو کعبے کی بھی زینت بنے ہوئے ہیں ان کو چھوڑ کر جا رہے ہو. ذرا غور کرو, ذرا دیکھو تو صحیح تم کس فریب میں مبتلا ہو گئے, تم نے کس کے لیے راستوں کو بند کر دیا. اب کہتے ہیں جملہ بالکل آپ کو سناتا ہوں کہ جو اس کے بعد کہا کہ یا ایت حل کفرت الفجرا, کیا ہو گیا تم کو. اتسدون طریق البیت لامام البررہ, تم نے اس کعبے کا راستہ بند کر دیا اس کے لیے جو امام بررہ ہے, جو امام برحق ہے, ان کے لیے. یاد رکھو, اب مختصر کرتے ہوئے دو تین جملے بس ختم ہو رہی گفتگو اس لیے کہ وقت کم رہا جا رہا ہے. یاد رکھو کہ یہ کون سی شخصیت ہیں, تم نے ان کے لیے کعبے کا راستہ بند کر دیا. اگر اللہ کی حکمتیں نہ ہوتی, اگر مصلحت پروردگار نہ ہوتی, بندگان خدا کا امتحان مقصود نہ ہوتا, تم انہیں کعبے تک آنے سے روک رہے ہو. کعبہ خود ان کا طواف کرنے کے لیے ان کی خدمت میں جاتا, تم ان کو حجر اسود تک آنے سے روک رہے ہو. حجر اسود خود بلند ہو کے ان کا بوسہ لیتا, سب حجر اسود کا بوسہ لیتے, حجر اسود ان کا بوسہ لیتا. تمہیں کیا ہو گیا؟ بس اب ایک مرتبہ دعوت فکر دے رہے ہیں کہ تمہیں کیا ہو گیا, تم بھی کفار قریش کی طرح فریب میں مبتلا ہو گئے. تم نے کیا کیا, ذرا دیکھو تو صحیح کہ کیا انتخاب تم نے کیا ہے, کیسا گھاٹے کا سودا کیا ہے. تمہیں فرق نہیں معلوم ہوتا کہ کس طرف شرابی ہے,
کس طرف شرابی ہے اور کس طرف تطہیر کا وارث ہے. تمہیں فرق نہیں محسوس ہوتا کہ کہاں وہ گھر ہے کہ جس کے اندر لہو لعب اور موسیقی کی آوازیں آتی ہیں اور کہاں وہ بابرکت گھر ہے جو وحی اور قرآن کا مرکز بنا ہوا ہے. عجیب بات ہے کفار قریش کی طرح جیسے انہوں نے ارادہ کیا تھا کہ رسول اللہ کو قتل کریں تم نے بھی ان کو قتل کرنے کا ارادہ کیا ہے مگر وہ کامیاب نہ ہو سکے اس لیے کہ علی مرتضی موجود تھے. تم بھی کامیاب نہ ہو سکو گے اس لیے کہ علی کا وارث عباس موجود ہے. تم انہیں قتل کرنا چاہتے ہو؟ آؤ میں تمہیں راستہ بتاتا ہوں. ان کے قتل کرنے کا ایک راستہ ہے کہ مجھے قتل کر دو, پہلے عباس کو قتل کر دو. اور یاد رکھو اگر مشیت پروردگار نہ ہوتی, اگر اجازت ہوتی, اگر یہ حکمتیں نہ ہوتی تو میں تم پر ایسے حملہ کرتا, ایسے جھپٹتا جیسے شکاری باز پرندوں کا شکار کرنے کے لیے جھپٹتا ہے. اور پھر اس کے بعد گویا فیصلہ کن باتیں ہیں جو کر دیں کہ کہا غور کرو, ذرا سوچو تو صحیح. یعنی دعوت فکر دے رہے ہیں, بیدار کر رہے ہیں, بس وقت تمام ہوا جا رہا ہے لہذا چھوڑتے ہوئے باقی باتوں کو. یہ ہے وہ موقع, یہ ہے وہ حق ادا کرنا کہ جس نے حضرت عباس کو عباس بنایا. آج دنیا پہچانے کس انداز سے عباس خطاب کر رہے ہیں. روایات بتا رہی ہیں کہ جناب مالک اشتر راوی ہیں اس روایت کے کہ مولا امیر المومنین مسجد میں خطبہ دے رہے تھے کہ اتنے میں کوئی شخص آیا, ایک بوڑھا شخص جس کے پاس ایک صندوق تھا. اس نے صندوق کھولا اور ایک تلوار نکالی. وہ تلوار مولا کو عطا کی. ایک مرتبہ امام نے منبر سے اعلان کیا کون ہے جو اس تلوار کا حق ادا کرے, جو اس کا حق ادا کرے گا وہی اس کا وارث ہوگا. عباس کھڑے ہوئے, بابا اس کا حق کیا ہے؟ کہ اس کا حق نصرت حجت خدا, اس کا حق یہ ہے کہ معصوم کی نصرت کی جائے. کہا بابا تلوار مجھے عطا کر دیجئے, میں اس کا حق ادا کروں گا. اور عباس نے حق ادا کیا. بس وقت نہیں رہا مگر میں نے چاہا کہ تعمیل حکم بھی ہو جائے. اور آج آپ تک جبکہ یہ روز عرفہ ہے یہ گفتگو بھی پہنچ جائے, اس لیے کہ آج اپنے امام کو یاد کرنے کا دن بھی ہے, لبیک کہنے کا دن بھی ہے. اور علامہ ابتہی نے جو ملاقات امام لکھی اس میں اور دوسرے حوالوں سے بھی ملا کہ قریب کر دینے والے اعمال میں ایک عمل یہ ہے کہ میدان عرفات میں مجلس بپا کی جائے جس میں حضرت عباس کے مصائب پڑھے جائیں. شاید اس لیے کہ جہاں حضرت عباس کے مصائب ہوں وہاں زمانے کا امام تشریف لاتا ہے. میدان عرفات میں ویسے بھی امام آتے ہیں, ملاقات امام کے لیے بہترین مکان ہے میدان عرفات. اور وہاں اگر حضرت عباس کا تذکرہ ہو اس لیے کہ عباس کہ جنہوں نے اپنا سب کچھ قربان کر دیا آقا کی مرضی پر, آقا کی رضا کے لیے سب کچھ قربان کر دینے والا. ہاں عزیزو جناب مسلم کا ذکر آپ سن رہے ہیں, جناب مسلم بھی باب الحوائج ہیں, عباس بھی باب الحوائج ہیں. ہر مجلس کے اندر یہ دونوں چیزیں آپ کو ملیں گی. عباس کا علم نظر آئے گا, مسلم کی زیارت نظر آئے گی جو آخری وقت میں زیارت کرتے ہوئے کہا السلام علیکم یا ابا عبداللہ, آقا میں تو آپ کی خدمت میں نہیں آ سکتا مگر میرا سب سلام قبول کر لیجئے. اور یہاں عباس ہر وقت سایہ بن کے ساتھ ہیں, بس وقت نہیں رہا مصائب پڑھنے کا مگر اپنے تصور کو لے چلیے. قافلہ مکے سے جدا ہو رہا ہے کہ ایک مرتبہ عباس کی آواز آئی قافلے کو روک دیا جائے. قافلہ رکا, کہا کیا سبب ہے قافلے کو روکنے کا؟ کہا کہ عبداللہ جناب زینب سے آخری رخصت کے لیے آ رہے ہیں, عبداللہ آ رہے ہیں. زینب نے سنا کہ عبداللہ آ رہے ہیں, تڑپ گئیں زینب, تڑپ گئیں, عبداللہ آئے. بس اتنا کہا اے عبداللہ اگر آپ مجھے جانے سے روکیں گے تو میں رک جاؤں گی, اس لیے کہ شوہر کی اطاعت واجب ہے مگر اتنا سمجھ لیجئے کہ بھائی سے جدا ہو کہ بہن زندہ نہ رہ سکے گی. عبداللہ نے کہا اے بنت علی میں آپ کو روکنے کے لیے نہیں آیا, میں تو اس لیے آیا ہوں, میں اپنی معذوری کی وجہ سے نہیں آ سکتا مگر میرے ان دونوں بچوں کو بھی لیتی جائیے. اے بی بی اگر بھائی پہ وقت آ جائے تو ایک بچے کو اپنی طرف سے قربان کر دیجئے گا, ایک کو میری طرف سے قربان کر دیجئے گا. ہاں زادارو عباس
عباس وفادار کی وفادار بہن ہے زینب، جہاں عباس کا تذکرہ ہوگا زینب کا بھی تذکرہ ہوگا. لیجئے چلتا رہا قافلہ، آگیا وہ وقت کہ بازار شہادت گرم ہوا، ایک قربانی پیش کی گئی. سلام اس بی بی پر کہ جس نے حسین پر اپنی نسل قربان کر دی. ایک جناب مسلم ہے جن کی نسل قربان ہوئی، ایک زینب ہے جس نے اپنی نسل قربان کر دی. یہاں تک کہ وہ وقت آیا کہ زینب جو بھرے قافلے کے ساتھ کربلا میں آئی تھی، 11 محرم کو جب کربلا سے چلی، دیکھا بھائی کا لاشا جلتی ریتی پہ پڑا ہے، سید سجاد کا چہرہ متغیر ہے. اے میرے لال خود کو سنبھالو، خود کو سنبھالو. سید سجاد متوجہ نہ ہوئے، جانتے وفادار بھائی کی بہن نے کیا کیا؟ امامت کی حفاظت کے لیے خود کو کھڑے ہوئے ناقے سے گرا دیا. اب جو سجاد نے دیکھا، اے پھوپھی اماں کا بیٹا اپنے آپ کو سنبھالو، کہ پھوپھی اماں دیکھیے کیسا ظلم ہے، میرے بابا کا لاشا جلتی ریت پہ ہے. اے سید سجاد غم نہ کرو، ایک دن یہی جگہ ہوگی، عالی شان روزہ ہوگا، زائرین کی حاضری ہوگی. انا للہ و انا الیہ راجعون. بار الہ اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اہل بیت کے چاہنے والے جہاں جہاں ہیں، جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. بار الہ آج کے دن ہماری توبہ کو، ہماری قلیل عبادات کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عنایت فرما. ہماری نسلوں کو محبت اہل بیت پہ پروان چڑھا. بچے امتحانوں میں شرکت کر رہے ہیں، امتیازی کامیابی عنایت فرما. بار الہ جو مریض ہیں انہیں شفائے کاملہ واجلہ عنایت فرما. تمام مومنین جہاں جہاں ہیں، جس جس طرح بھی انہوں نے عبادات کی ہیں، اور جس طرح بھی ان مجالس کے انعقاد میں جس نے بھی حصہ لیا ہے، بار الہ سب کی توفیقات میں اضافہ فرما، روزی میں برکت عنایت فرما، مرحومین کی مغفرت فرما، امام کے ظہور میں تاجیل فرما، ہمیں امام کے انصار و ایوان میں شمار فرما. توکلت علی الحی الذی لا یموت، والحمد للہ الذی لم یتخذ صاحبۃ ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبرهم تكبيرا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. صلوات الله والسلام عليه. أشهد أن محمدا رسول الله. صلوات الله والسلام عليه. أشهد أن أمير المؤمنين عليا ولي الله. أشهد أن أمير المؤمنين عليا حجة الله.
صلوات الله وسلامه عليه. حيا على الصلاة، حيا على الصلاة. حيا على الفلاح، حيا على الفلاح. حيا على خير العمل، حيا على خير الأمال. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا صلى الله عليه وآله. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. سورت جماعت نماز پڑھا کر رہے ہیں، یہ جماعت جماعت نہیں ہے، بنیادی طور پر ایک جماعت کی صورت ہم پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لہٰذا شخص کو انفرادی طور پر نماز پڑھا کرنا ہے، ہر ذکر خود پڑھنا ہے اور ہر ذکر خود ادا کرنا ہے. ہم صرف ایک سورت جماعت سورت کے نماز کو ادا کر رہے ہیں کہ ساتھ ساتھ میرے ساتھ واجبات ادا کریں گے، لیکن ہر ایک شخص انفرادی طور پر اپنی نماز کو ادا کرے گا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن عليا ولي الله، أشهد أن عليا ولي الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على خير العمل، حي على خير العمل. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. وفضل أمري إلى الله بصير بالعباد، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بحول الله وقوته أقوم وأقع.
اللهم صل على محمد وآل محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربي اهدني علما وعملا وألحقني بالصالحين اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمد اللهم صل على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمد اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمد اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله وقوته أقوم وأقعد الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمد اللهم صل على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمد اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه اللهم أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمد اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر بحول الله وقوته أقوم وأقعد الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمد اللهم صل على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمد اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمد اللهم صل على محمد وآل محمد يا لطيف ارحم عبدك الضعيف الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك وعلى عباد الله الصالحين
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. تسبيحات بيبي زهرة سلام الله عليها. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا سقما إلا شفيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا رزقا إلا بسطته، ولا خوفا إلا آمنته، ولا سوءا إلا صرفته، ولا حاجة هي لك رضا ولي فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. آمين رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. مومنین، نماز عصر کے فوراً بعد اعمال یوم عرفہ بجا لائے جائیں گے. آپ سب سے آخر پروگرام تک شرکت کی گزارش ہے.
ہمارے دیگر باواز بلند صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہ اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان علی ولی اللہ اشہد ان علی ولی اللہ حی علی الصلاۃ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح حی علی الفلاح حی علی خیر العمل حی علی خیر العمل قد قامت الصلاۃ قد قامت الصلاۃ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ وفوض امر الى الله ان الله بصير بالعباد لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم انا اعتقدك كوثر فاصبر بربك انا شافعك كوثر والله اكبر سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله اكبر سبحان ربي الاعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله اكبر استغفر الله ربي واتوب اليه الله اكبر سبحان ربي الاعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله اكبر بحول الله وقوته اقوم واقعد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الله كذلك الله ربي الله اكبر اللهم صل على محمد وآل محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربي اهدني علما وعملا وألحقني بالصالحين اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر استغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله وقوته أقوم وأقعد سبحان
الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده، الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، اللهم صل على محمد وآل محمد، الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، اللهم صل على محمد وآل محمد، الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده، الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، اللهم صل على محمد وآل محمد، الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه، الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، اللهم صل على محمد وآل محمد. يا لطيف ارحم عبدك الضعيف، الله أكبر. الحمد لله، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. تسبيحات بيبي زهرا سلام الله عليها. بر محمد و آل محمد صلوات، اللهم صل على محمد و آل محمد و عجل فرجهم. مؤمنین،
روز عرفہ، یہ وہ دن ہے جس میں خداوند تعالیٰ نے اپنے بندوں کو اپنی اطاعت و عبادت کی طرف بلایا ہے. آج کے دن ان کے لیے اپنے جود و سخا کا دسترخوان بچھایا ہے، اور آج شیطان کو دھتکارا گیا اور وہ ذلیل و خوار ہوا ہے. روایت ہے ہمارے چوتھے امام امام زین العابدین علیہ السلام سے کہ انہوں نے روز عرفہ ایک سائل کی آواز سنی جو لوگوں سے خیرات مانگ رہا تھا. آپ نے فرمایا، افسوس ہے تجھ پر کہ آج کے دن بھی تو غیر خدا سے سوال کر رہا ہے، حالانکہ آج تو یہ امید ہے کہ ماؤں کے پیٹ کے بچوں پہ بھی خدا کے لطف و کرم سے مال و مال ہو کر سعید و خوش بخت ہو جائیں گے. اعمال یوم عرفہ کا آغاز دعائے سلام کی امام زمانہ سے کریں گے، سب مل کے پڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. مومنین، اعمال یوم عرفہ کی ترتیب اس طرح سے ہے کہ پہلے ہم دو رکعت نماز پڑھیں گے. یہ نماز کو تاکید کی گئی ہے کہ اگر ممکن ہو زیر آسمان پڑھی جائے. نماز مثل نماز فجر ہے جس میں سورہ الحمد کے بعد کوئی بھی سورہ پڑھ سکتے ہیں. نیت یہ ہوگی دو رکعت نماز پڑھتا ہوں یوم عرفہ قربتاً الی اللہ تعالی. دوسری نماز کی بھی نیت یہی ہوگی دو رکعت نماز پڑھتا ہوں یوم عرفہ قربتاً الی اللہ. پہلی رکعت میں سورہ الحمد کے بعد سورہ توحید سورہ قل ھو اللہ احد کی تلاوت ہوگی، اور دوسری رکعت میں سورہ الحمد کے بعد سورہ قل یا ایھا الکافرون کی تلاوت ہوگی. یہ دونوں نماز مولانا محمد عرفان ایویڈی کی قیادت میں ہم پڑھیں گے بشکل جماعت، لیکن نیت فرادہ کی ہوگی. لہٰذا آپ سب کو یہ نماز کا سارا ذکر قبلہ محترم کے ساتھ ساتھ پڑھنا ہوگا. تیسری نماز جس کی آج بہت تاکید کی گئی ہے، نماز امیر المومنین علیہ السلام. یہ چار رکعت نماز ہے جس میں ہر رکعت میں سورہ الحمد کے بعد 50 مرتبہ سورہ قل ھو اللہ احد سورہ توحید کی تلاوت کرنی ہے. یہ نماز آپ سے گزارش ہے کہ اعمال کے اختتام پر آپ لوگ فردن فردن اپنے گھروں پہ پڑھ لیجئے گا، اور نماز کے اعمال کے اختتام پہ آپ سے یہ بھی گزارش ہے کہ دو رکعت نماز زیارت امام حسین علیہ السلام بھی پڑھ لیجئے گا. نماز کے بعد آج کی جو مخصوص دعا ہے، دعا امام حسین یوم عرفہ، اس کی تلاوت کی جائے گی جو مولانا محمد عرفان ایویڈی قبلہ محترم اس کی تلاوت کریں گے. اس کے بعد ایک مختصر دعا ہے، اور آج کی مخصوص زیارت امام حسین علیہ السلام کی تلاوت کی جائے گی. آپ سب سے آخری پروگرام تک شرکت کی گزارش ہے. اور محمد و آل محمد صلوات، اللہم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرج محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. روز عرفہ کی نمازوں میں سے ایک نماز کے جس کی تاکید نماز عصر کے بعد پڑھنے کے لیے ہے، اور ریکمینڈڈ ہے، تاکید ہے کہ اس نماز کو کھلے آسمان زیر آسمان پڑھا جائے. لہذا مومنین اپنے اپنے اعتبار سے، اپنی سہولت کے اعتبار سے اس نماز کو ادا کریں گے. طریقہ کار یہ ہے کہ یہ نماز مثل نماز صبح نماز فجر کی طرح کی دو رکعت نماز ہے، جس میں آپ دونوں رکعتوں کے اندر مختلف سورے جو آپ عمومی طور پر نماز فجر کے اندر پڑھتے ہیں اس کے ساتھ ادا کر سکتے ہیں. نیت ہوگی یوم عرفہ کی، ہم نماز پڑھتے ہیں قربتاً الی اللہ،
یہ بات بھی ذہن میں رہے مومنین کے کہ نماز صورت جماعت قائم کی جا رہی ہے، در حقیقت یہ نماز جماعت نہیں ہے، ہم اس نماز کو ادا کر رہے ہیں آپ ساتھ ساتھ، مثل جماعت یہ صورت جماعت اس نماز کو ذکر خود ادا کر کے، سورہ خود ادا کر کے ساتھ ساتھ ادا کریں گے، اس نماز کو ہم باقاعدہ طور پر پڑھ رہے ہیں۔ الصلاۃ الصلاۃ الصلاۃ، روزہ عرفہ کی دو رکعت نماز پڑھتے ہیں قربتاً الی اللہ۔ اللہ اکبر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم وبحمده، اللهم صل علی محمد وآل محمد، سمع اللہ لمن حمده، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی وبحمده، اللهم صل علی محمد وآل محمد، اللہ اکبر، استغفر اللہ ربی واتوب الیہ، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی وبحمده، اللهم صل علی محمد وآل محمد، اللہ اکبر، بحول اللہ وقوته اقوم واقعد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا احد، كذلك الله ربي، الله اكبر، اللهم صل على محمد وآل محمد، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، رب زدنی علما وعملا والحقنی بالصالحین، اللهم صل على محمد وآل محمد، الله اکبر، سبحان ربی العظیم وبحمده، اللهم صل على محمد وآل محمد، سمع الله لمن حمده، الله اکبر، سبحان ربی الاعلی وبحمده، اللهم صل على محمد وآل محمد، الله اکبر، استغفر الله ربی واتوب الیه، الله اکبر، سبحان ربی الاعلی وبحمده، اللهم صل على محمد وآل محمد، یا لطیف ارحم عبدك الضعيف، الله اكبر، الحمد لله، اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اللهم صل على محمد وآل محمد، السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله. روزہ عرفہ کی دوسری نماز کہ جس کو ہم ادا کر رہے ہیں، یہ روزہ عرفہ کی نماز ہے جس کی تاکید ہے، اور اس کا طریقہ کار نسبتاً مختلف ہے کہ دو رکعتی نماز ہے، اور دو رکعتی نماز کی نیت ہوگی کہ روزہ عرفہ کی نماز پڑھتے ہیں قربتاً اللہ، اور پہلی رکعت کے اندر الحمد کے بعد سورہ مبارکہ توحید یعنی قل ھو اللہ کی تلاوت کرنی ہے، اور دوسری رکعت کے اندر سورہ مبارکہ کافرون کی تلاوت کی جائے گی. یہ بات ذہن میں رہے، دوبارہ تاکید کر دی جائے کہ نماز سورت جماعت ادا کی جا رہی ہے، بنیادی طور پر، انفرادی طور پر، فرادا ہر ایک شخص انفرادی طور پر اس نماز کو ادا کرے گا، ہر ذکر کو خود ادا کرنا ہے، ہر سورے کی خود تلاوت کرنی ہے، صرف شکل جماعت کی صورت کے اندر ہم اس نماز کو ادا کر رہے ہیں. میں ساتھ پڑھتا جاؤں گا اور آپ ساتھ ساتھ فالو کرتے جائیں گے، لیکن نیت آپ کی انفرادی ہوگی، صرف شکل جماعت کی صورت کے اندر اس نماز کو ادا کیا جائے گا. الصلات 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 یوم عرفہ کی نماز پڑھتے ہیں دو رکعت قربتاً الی اللہ. اللہ اکبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الله اكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله اكبر. سبحان ربي الاعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. الله اكبر. استغفر الله ربي واتوب اليه. الله اكبر. سبحان ربي الاعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. الله اكبر. بحول الله وقوته اقوم واقعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. كذلك الله ربي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارزقنا في الدنيا زيارة الحسين وفي الآخرة شفاعة الحسين وحشرنا يوم القيامة تحت لواء الحسين واجعلنا من الباكين في عزاء الحسين وادخلنا الجنة من باب الحسين. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده.
اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقنا وارزق عيالنا من فضلك فإنك ذو الفضل العظيم الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم روزہ عرفہ امام حسین کی وہ دعا کہ جو خود امام حسین نے پروردگار عالم کی بارگاہ میں پیش کی جو ہم تک پہنچی اور یہ وہ دعا ہے کہ میدان عرفہ امام حسین اپنے خیمے کے اندر اس دعا کی تلاوت کر رہے تھے اور خدا سے راز و نیاز کر رہے تھے. آج روز عرفہ امام حسین کی اس دعا کا سہارا لے کر ہم خدا کی بارگاہ میں مناجات کر رہے ہیں. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي ليس لقضائه دافع ولا لعطائه مانع ولا كصنعه صنع صانع وهو الجواد الواسع فترى أجناس البدائع وأتقنا بحكمته الصنايع لا تخفى عليه الطلايع ولا تضيع عنده البدايع جازي كل صانع ورايش كل قانع وراحم كل ضارع ومنزل المنافع والكتاب الجامع بالنور الساطع وهو للدعوات سامع وللقربات دافع وللدرجات رافع وللجبابرة قامع فلا إله غيره ولا شيء يعدله وليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللطيف الخبير وهو على كل شيء قدير اللهم إني أرغب إليك وأشهد بالربوبية لك مقرا بأنك يا ربي وأنك إليك مردي ابتدأتني بنعمتك قبل أن أكون شيئا مذكورا وخلقتني من التراب ثم أسكنتني الأسلاب آمنا لريب المنون واختلاف الدهور والسنين فلم أكن ظاعنا من صلب إلى رحم في تقادم من الأيام الماضية والقرون الخالية لم تخرجني لرأفتك بي ولطفك لي وإحسانك إلي في دولة أئمة الكفر الذين نقضوا عهدك وكذبوا رسلك لكنك أخرجتني للذي سبقني من الهدى الذي له يسرتني وفيه أنشأتني ومن قبل ذلك رأفت بي بجميل صنعك وسوابغ نعمك فابتدعت خلقي من مني يمنى وأسكنتني في ظلمات ثلاث
بين لحم ودم وجلد لن تجحدني خلقي ولم تجعل علي شيئا من أمري ثم أخرجتني للذي سبقني من الهدى إلى الدنيا تاما سبيا وحفظتني في المهد طفلا في المهد طفلا صبيا ورضقتني من الغطاء لبنا مريا لبنا مريا وعتفت علي قلوب الحوادث وكفلتني الأمهات رواحم وكفلتني الأمهات الرواحم وكلأتني من طوارق الجان وسلمتني من الزيادة والنقصان فتعاليت يا رحيم يا رحمن حتى إذا استهللت ناطقا بالكلام أتممت علي سوابغ الأنعام سوابغ الإنعام وربيتني زاهدا في كل عام حتى إذا اكتملت فطرتي واعتدلت مرتي أوجبت علي حجتك بأمر ألهمتني معرفتك وروعتني بعجائب حكمتك وأيقظتني لما ذرأت في سمائك وأرضك من بدايع خلقك ونبهتني لشكرك وذكرك وأوجبت علي طاعتك وعبادتك وفهمتني ما جاءت به رسلك ويسرتني تقبل مرضاتك ومننت علي في جميع ذلك بعونك ولطفك ثم إذا خلقتني من خير الثرى لم ترضني يا إلهي نعمة دون أخرى ورزقتني من عنواء المعاش وصنوف الرياش بمنك العظيم الأعظم علي بمنك العظيم الأعظم علي وإحسانك القديم إلي حتى إذا أتممت علي جميع النعم وصرفت عني كل النقم لم يمنعك جهلي وجرأتي عليك أن دللتني إلى ما يقربني إليك ووفقتني لما يضيفني لديك فعند عودك أجبتني وإن سألتك أعطيتني وإن أطعتك شكرتني وإن شكرتك أبثتني كل ذلك إكمال لأنعمك علي وإحسانك علي فسبحانك سبحانك من مبد معيد حميد مجيد وتقدست أسماؤك وعظمت آلاؤك فأي نعمك يا إلهي أحصي عددا وذكرا أم أي عطاياك أقوم بها شكرا وهي يا ربي أكثر من أن يعصيها العادون أو يبلغ علما بها الحافظون ثم ما صرفت ودرأت عني اللهم من الزر والضراء أكثر مما ظهر لي من العافية والسراء وأنا أشهد يا إلهي بحقيقة إيماني وعقد عظمات يقيني وخالص صريح توحيدي وباطن مكنون ضميري وعلائق مجاري نور بصري وأسارير صفحة جبيني وخرق مسار بنفسي وخضاريف مآرم عرميني ومسار بسماخ سمعي وما ظمت وعتبقت عليه شفتاي وحركات لفظ لساني ومغرض حنكي فمي وفكي ومنابت أغراسي ومساغ مطعمي ومشربي وحمالتي أم رأسي وبلوغ فارغ حبائل عنقي وما اشتمل عليه تأمر صدري وحمائل حبل وتيني ونياط حجاب قلبي وأفلاذ حواشي كبدي وما حوت شراسيف أضلاعي وحقاق مفاصلي وقبض عواملي وأطراف أناملي ولحمي ودمي وشعري وبشري وعصبي وقصبي وعظامي ومخي وعروقي وجميع جوارحي وما انتسج على ذلك أيام رضاعي وما أقلت الأرض مني ونومي ويقظتي وسكوني وحركات ركوعي وسجودي أن لو حاولت واجتهدت مدى الأعصار والأهقاب لو أمرتها أن أودي شكر واحدة من أنعمك ما استطعت ذلك إلا بمنك الموجب علي به شكرا أبدا جديدا
وثناء طارفا عتيدا أجل ولو حرست أنا والعادون من أنامك أن نحصي مدى إنعامك سالفه مآنفه ما حسرناه عددا ولا أحصيناه أمدا هيهات أن ذلك وأنت المخبر في كتابك الناطق والنبأ الصادق وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها صدق كتابك اللهم وإنباؤك وبلغت أنبياؤك ورسلك ما أنزلت عليهم من وحيك وشرعت لهم وبهم من دينك غير أني يا إلهي أشهد بجهدي وجدي ومبلغ طاعتي ووسعي وأقول مؤمنا موقنا. مختصر ترجمہ جو ہم نے خدا کی بارگاہ کے اندر تلاوت کیا کہ پروردگار عالم کی بارگاہ میں کس انداز سے مانگ رہے ہیں کہ وہ پروردگار ساری تعریف اس خدا کے لیے جو بے طلب عطا کرنے والا ہے, بن مانگے دینے والا ہے, بے پایا کرم کرنے والا ہے, نہ کوئی اس کے فیصلے کو روک سکتا ہے, نہ کوئی اس کی عطا کو روک سکتا ہے, نہ اس جیسی کوئی شے ایجاد کر سکتا ہے. اس نے بے مثال چیزیں ایجاد کی, زمانے کی ایجادات اس کی نظر سے پوشیدہ نہیں, کوئی امانت اس کی بارگاہ میں ضائع نہیں ہوتی. ہر عمل کرنے والے کو جزا دینے والا ہے, ہر قناعت کرنے والے کو صلہ عطا کرنے والا ہے, ہر فریاد کرنے والے پر رحم کرنے والا ہے, نفع کا نازل کرنے والا ہے, روشن اور تابناک نور کے ساتھ کتاب جامع کو اتارنے والا ہے, جباروں کا قلعہ کم کرنے والا ہے, ہر ایک کے رنج غم کو دور کرنے والا ہے. اس کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے. وہ پروردگار کہ جس کی بارگاہ میں مجھے پلٹ کر جانا ہے, اور میں پروردگار تیری ہی بارگاہ ہے جہاں مجھے پلٹ کرانا ہے. مجھ پر تو نے اس وقت سے انعامات کا سلسلہ شروع کیا کہ جب میں کوئی قابل ذکر شے تھا ہی نہیں. مختلف صلبوں سے گزارا, زمانے کے حوادث, دہر کے اختلاف, سن و سال کی تغیرات اور انقلابات سے مجھے محفوظ رکھا. میرے سفر ایک مدت تک اسلام سے ارحام کی طرف منتقل کیا. یہ تیرا کرم ہوا کہ تو نے مجھے زندگی بخشی اور دنیا کے اندر بھیج دیا, اور اپنے لطف و کرم سے اس احسان کو مجھ پر جاری رکھا. سربراہ نے کفر کے گھر میں نہیں بھیجا, مجھے ائمہ کفر کے گھر میں نہیں بھیجا. پروردگار تو نے مجھے اس گھر میں بھیجا جہاں تیرا نام لیا جاتا, جہاں ہدایت کے انتظامات موجود تھے, میری نشو نما کی. اے میرے پروردگار, مجھے تو نے قطرے نجس سے پیدا کیا اور میری خلقت کے لیے تو نے مختلف مراحل کو رکھا. اے میرے پروردگار, میں تیرا جتنا شکر کروں کم ہے کہ تو نے میری ہر نعمت عطا کی. بچپنے سے لے کر زندگی کے ہر لمحے تک تو مجھے نعمتی عطا کرتا رہا, اپنی معرفت کا افہام عطا کی, حکمت کے عجائبات سے مجھے مدہوش بنایا, زمین و آسمان کی عجیب ترین مخلوقات کو سمجھنے کے لیے مجھے بیدار مغز بنایا, پھر اپنی یاد, اپنے شکریہ اور اپنی اطاعت و عبادت کے لیے ہوشیار کرنا, اتنی صلاحیت دی کہ رسولوں کے پیغامات کو سمجھ سکوں. اے میرے پروردگار, یہ تیرا لطف و کرم ہے. جب تو نے ساری نعمتوں کو مکمل کر دیا, ساری بلاؤں کو دور کر دیا, تو بھی میری جہالت اور میری جسارت تجھے کرم سے نہیں روک سکتی, پھر بھی تو نے اپنا کرم مجھ پر جاری رکھا. اے میرے پروردگار, میں دعا کرتا ہوں تو دعا کو قبول کرتا ہے, میں سوال کرتا ہوں تو عطا کر دیتا ہے, اطاعت کرتا ہوں تو شکریہ ادا کرتا ہوں, تو شکریہ ادا کرتا ہے میری اطاعت کے بدلے, اور جب شکر ادا کرتا ہوں تو مزید عنایت کر دیتا ہے. یہ سب در حقیقت تیرے احسانات اور انعامات کی تکمیل ہے جو تو نے مجھے دیے. اے میرے پروردگار, میں تیری کن کن نعمتوں کو شمار کروں؟ تو نے خود قرآن میں کہا ہے کہ نعمتوں کو گنا نہیں جا سکتا جو خدا نے دی ہے. تیرے کس کس نعمتوں کو شمار کروں, کسے یاد رکھوں, تیرے کس کس عطیے کا, تیری کس کس عطا کا شکر ادا کروں؟ ساری نعمتیں بڑی بڑی ہیں, شمار کرنے سے بالا تر ہیں, بڑے بڑے حافظے والوں کے علم کی رسائی سے بلند ہیں. اے میرے پروردگار, بس تیری بارگاہ میں یہ شکریہ کرنا ممکن نہیں ہے. اے میرے پروردگار, میری آج کی اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, اور میری حاجتوں کو اپنی بارگاہ کے اندر شرف قبولیت عطا فرما. الحمدللہ الذی لم یتخذ ولدا فیکون موروثا ولم یکن له شریک فی ملکہ فیضادہ فیما ابتدع ولا ولی من الظل فیرفضہ فیما صنع فسبحانہ سبحانہ
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا وتفطرتا سبحان الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله حمدا يعادل حمد ملائكته المقربين وأنبيائه المرسلين، وصلى الله على خيرته محمد خاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين المخلصين وسلم. اللهم اجعلني أخشاك كأني أراك وأسعدني بتقواك ولا تشفني بمعصيتك وخرني في قضائك وبارك لي في قدرك حتى لا أحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما عجلت. اے میرے پروردگار، مجھے اس قدر تیرا خوف عطا فرما جسے میں تجھے دیکھ رہا ہوں، مجھے تقوی عنایت فرما، معصیت کے ذریعے سے مجھے شقی ترین بندوں میں شمار نہ کرنا. اے میرے پروردگار، جو تو نے میرے لیے مقرر کیا ہے پروردگار، مجھے بہترین طریقے سے عنایت فرما. اے میرے پروردگار، جس چیز کو تو نے دیر میں رکھا ہے تو مجھے توفیق دے کہ میں اس کی جلدی نہ کروں، جس کی تاخیر تو نے رکھی ہے میں اس کو نہ چاہوں. خدایا مجھے دل کا غنی بنا دے، میرے نفس میں یقین، عمل میں اخلاص، بصارت میں نور اور دین میں بصیرت عطا فرما. میرے اعضاء و جوارح کو مفید قرار دے، سماعت و بصارت کو میرا وارث بنا دے، ظلم کرنے والوں کے مقابلے میں میری مدد فرما اور ان سے میرا انتقام میری نظروں کے سامنے لے لے تاکہ میری آنکھوں کو ٹھنڈک نصیب ہو. خدایا میرے رنج کو دور فرما، میرے پوشیدہ امور کی پردہ پوشی فرما، میری خطاؤں کو بخش دے، شیطان کو مجھ سے دور فرما، میری گرفتاریوں میں رہائی عطا فرما، دنیا آخرت میں مجھے بلند ترین درجات عطا فرما. اللهم اجعلني اخشاك كاني اراك واسعدني بتقواك ولا تشفني بمعصيتك واغفر لي في قضائك وبارك لي في قدرك حتى لا احب تعجيل ما اخرت ولا تاخير ما عجلت. اللهم اجعل غنايا في نفسي واليقين في قلبي والاخلاص في عملي والنور في بصري والبصيره في ديني ومتعني بجواره واجعل سمعي وبصري الوارثين مني وانصرني على من ظلمني وارني في ثاري وارني فيه ثاري وما ارني واقر بذلك عيني. اللهم اكشف كربتي واستر عورتي واغفر لي خطيتي واقصى شيطاني وفك رهاني واجعل لي يا الهي الدرجه العليا في الاخره والاولى. اللهم لك الحمد كما خلقتني فجعلتني سميعا بصيرا ولك الحمد كما خلقتني فجعلتني خلقا سويا رحمة بي وقد كنت عن خلقي غنيا ربي بما برأتني فعدلت فطرتي ربي بما أنشأتني فأحسنت صورتي ربي بما أحسنت إلي وفي نفسي فعافيتني ربي بما كلأتني ووفقتني ربي بما أنعمت علي فهديتني ربي بما أوليتني ومن كل خير أعطيتني. اے میرے پروردگار، اے میرے پروردگار، تیری بارگاہ کے اندر اس انداز سے التجا کرتا ہوں کہ اے وہ میرے پروردگار کے جس نے مجھ پر کرم کیا، یہ صرف تیری رحمت ہے ورنہ تو میری تخلیق سے بے نیاز تھا، مجھے پیدا کرنے سے بے نیاز تھا. خدایا جس طرح تو نے تخلیق میں خلقت کو معتدل بنایا، تصویر میں صورت کو حسین اور متناسب بنایا، مجھ پر احسان کر کے میرے نفس میں عافیت عطا فرما، مجھے محفوظ فرما اور توفیق کرامت فرمائی ہے، مجھ پر انعام کیا ہے، مجھے ہدایت، مجھے احسان کے قابل بنایا، ہر خیر کا ایک حصہ عطا کیا، مجھے کھانا کھلایا، مجھے پانی پلایا، مجھے بے نیاز بنایا، سرمایہ اور عزت عطا کی، میری مدد کی، مجھے معزز بنایا، مجھے اپنی خاص کرامت سے سر پوشی کرنے والا لباس دیا، اپنی مخصوص رحمت سے مشکلات آسان بنایا. خدایا تو اب محمد اور آل محمد پر رحمت نازل فرما اور زمانے کے مہلکات اور رود و شب کے تصرفات کے مقابلے میں میری مدد فرما، دنیا کے ہولناک مواقع اور آخرت کے رنج افزا مظاہر سے نجات عطا فرما اور روئے زمین کے ظالموں کی تدبیروں سے مجھے محفوظ فرما. خدایا جس چیز کا مجھے خوف ہے اس کے لیے تو کافی ہو جا، جس چیز سے پرہیز کرتا ہوں اس سے بچا لے، میرے نفس اور دین میں میری حفاظت فرما، میرے صبر میں میری حفاظت فرما، اہل و مال کی کمی کو پورا فرما، جو رزق دیا ہے اس میں برکت عطا فرما، مجھے خود میرے نزدیک ذلیل بنا دے، لوگوں کی نگاہوں میں صاحب عزت بنا دے، جن و انس کے شر سے صحیح و سالم، صحیح و سالم رکھنا،
گناہوں کی بنا پر مجھے رسوا نہ کرنا، میرے رازوں کو بے نقاب نہ کرنا، میرے اعمال کے فریب میں مجھے مبتلا نہ کرنا، جو نعمتیں دی ہیں انہیں واپس نہ لے لینا، مجھے اپنے علاوہ کسی غیر کے حوالے نہ کرنا۔ خدایا تو مجھے اپنے علاوہ کس کے حوالے کرے گا؟ اقربا کے حوالے کرے گا، قطع تعلق کر لیں گے، دور والوں کے سپورٹ کرے گا، ہم آور ہو جائیں گے، یہ مجھے کمزور بنا دینے والوں کے حوالے کرے گا، جبکہ تو ہی میرا رب، میرے امور کا مالک ہے۔ خدایا میں تجھ سے اپنی غربت، وطن سے دوری، صاحبان اختیار کی نگاہوں میں اپنی ذلت کی فریاد کرتا ہوں۔ خدایا مجھ پر اپنا غضب نازل نہ فرمانا، کہ تو نے غضب سے آزاد کر دیا تو مجھے کسی کی فرما نہیں ہے، تو پاک و بے نیاز ہے، تیری عافیت میرے لیے بہت وسیع ہے۔ پروردگار میں تیرے روح روشن کے واسطے، جس نے زمین و آسمان کو منور کر دیا، ظلمتوں کو کافور بنا دیا، اولین و آخری کی امور کی اصلاح کر دی، سوال کرتا ہوں میری موت تیرے غضب کے عالم میں نہ ہو اور مجھ پر تیری ناراضگی کا نزول نہ ہو۔ میں بار بار گزارش کرتا ہوں، اے میرے پروردگار، عذاب نازل ہونے سے پہلے مجھ سے راضی ہو جا، اپنی ناراضگی کو لطف و کرم میں تبدیل کر دے، تیرے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، تو شہر محترم، مشعر الحرام اور اس عذاب سے آزاد کرنے والے قدیم ترین گھر کا مالک ہے، جسے تو نے برکتوں سے بھر دیا ہے اور سب کو جائے امن بنا دیا ہے۔ اپنے حلم سے میرے عظیم ترین گناہوں کو معاف فرما، اپنے فضل و کرم سے مجھ پر فضل فرما۔ ربی بما برعتنی فعجلتا فطرتی، ربی بما انشأتنی فاحسنت صورتی، ربی بما احسنت علی وفی نفسی عافیتنی، ربي بما كلاتني ووفقتني، ربي بما أنعمت علي فهديتني، ربي بما أوليتني ومن كل خير أعطيتني، ربي بما أطمعت أطعمتني وسقيتني، ربي بما أغنيتني وأغنيتني، ربي بما أعنتني وأعوزتني، ربي بما ألبستني من سرك الصافي ويسرت لي من صنعك الكافي، صل على محمد وآل محمد، واعني على بوائق الدور وصروف الليالي والأيام، ونجني من أهوال الدنيا وقربات الآخرة، واكفني شر ما يعمل الظالمون في الأرض، اللهم ما أخاف فاكفني، وما أحضر فقني، وفي نفسي وديني وارثني في، وفي سفري فاحفظني، وفي أهلي ومالي فاحلف فاخلفني، وفي ما رزقتني فبارك لي، وفي نفسي فذللني، وفي اعين الناس فعزني، ومن شر الجن والانس فسلمني، وبذنوبي فلا تفضحني، وبصغيرتي فلا تغضني، وبعملي فلا تبتلني، ونعمك فلا تسلبني، والى غيرك فلا تكلني، الهي الى من تكلني، الى قريب فيقطعني، ام الى بعيد فيتجهمني، أم إلى المستضعفين لي وأنت ربي ومليك أمري، أشكو إليك غربتي وبعد داري وهماني، على من ملكته، على من ملكته أمري، إلهي فلا تحلل علي غضبك، فإن لم تكن غضبت علي فلا أبالي، سبحانك غير أن عافيتك أو سعوني، فأسألك يا ربي بنور وجهك الذي أشرقت له الأرض والسماوات وكشفت به الظلمات وصلح به أمر الأولين والآخرين، ألا تميتني على غضبك ولا تذل بي سخطك، لك العتبى ولك العتبى حتى ترضى، قبل ذلك لا إله إلا أنت رب البلد الحرام والمشعر الحرام والبيت العتيق الذي أهللته البركة وجعلته للناس أمنا، يا من عفا عن عديد الذنوب بحلمه، يا من أسبغ النعماء بفضله، يا من أعطى الجزيل بكرمه، يا عدتي في شدتي، يا صاحبي في وحدتي، يا غياثي في كربتي، يا ولي في نعمتي، يا إلهي وإله آبائي إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ورب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل ورب محمد خاتم النبيين.
وآله المنتجبين ومنزل التوراة والإنجيل والزبور والفرقان ومنزل كاف آيا عين صاد وطه وياسين والقرآن الحكيم أنت كافي حين تعيني المواهب في سعتها وتضيق بي الأرض برحمها ولولا رحمتك لكنت من الهالكين وأنت مقيل عفرتي ولولا سترك إيايا لكنت من المفضوحين وأنت معيدي بالنصر على أعدائي ولولا نصرك إيايا لكنت من المغلوبين يا من خسى نفسه بالسمو والرفعة فأولياؤه بعده يعتزون يا من جعلت له الملوك نير المذلة على أعناقهم فهم من سطواته خائفون يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور وغيب ما تأتي به الأزمنة والدهور يا من لا يعلم كيف هو إلا هو يا من لا يعلم ما هو إلا هو يا من لا يعلمه إلا هو يا من كبس الأرض على الماء وسد الهواء بالسماء يا من له أكرم الأسماء يا ذا المعروف الذي لا ينقطع أبدا يا مقيض الرب ليوسف ليوسف في البلد الفقر ليوسف في البلد القفر ومخرجه من الجب وجاعله بعد العبودية ملكا ليراده على يعقوب بعد أن ابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم يا كاشف الضر والبلوى عن أيوب يا ممسك يدي إبراهيم عن ذبح ابنه بعد كبر سنه وفناء عمره يا من استجاب لزكريا فوهب له يحيى ولم يدعه فردا وحيدا يا من أخرج يونس من بطن الحوت يا من فلق البحر لبني إسرائيل فأنجاهم وجعل فرعون وجنوده من المغرقين يا من أرسل الرياح مبشرات بين يدي رحمته يا من لم يعجل على من عصاه من خلقه يا من استنقذ السهرة من بعد طول الجحود وقد غدوا في نعمته يأكلون رزقه ويعبدون غيره وقد حادوه ونادوه وكذبوا رسله يا الله يا الله يا بديع يا بديعا لا ند لك يا دائما لا نفاد لك يا حيا حين لا حيا يا مهيج الموتى يا من هو قائم على كل نفس بما كسبت يا من قل له شكري فلم يحرمني وعظمت خطيئتي فلم يفضحني ورآني على المعاصي فلم يشحرني يا من حفظني في صغري يا من رزقني في كبري من أيادي يا من أياديه عندي لا تنسى ونعمه لا تجاضى يا من عارضني بالخير والإحسان عارضته بالإساءة والعصيان يا من هداني للإيمان من قبل أن أعرف شكر الامتنان يا من دعوته مريضا فشفاني وعريانا فكساني وجائعا فأشبعني وعطشانا فرأرواني وظليلا فأعذني وجاهلا فعرفني ووهيدا فكثرني وغائبا فردني ومقلا فأغناني ومنتصرا فنصرني وغنيا فلم يسلبني وأمسكت عن جميع ذلك فابتدأني فلك الحمد والشكر يا من عكال عفوتي ونفس كربتي وأجاب دعوتي وستر عورتي وغفر ذنوبي وبلغني طلبتي ونصرني على عدوي وإن أعدوا نعمك ومننك وكرائم منحك لا أحصيها مختصر ترجمة من آخر حصے پر کہ پروردگار اے بے مثال ایجاد کرنے والے بے مثال پیدا کرنے والے تیرا کوئی جواب نہیں تو ہمیشہ سے ہے تجھے فنا نہیں ہے تو اس وقت بھی زندہ رہنے والا ہے جب کوئی زی حیات نہ رہ جائے اے مردوں کے زندہ کرنے والے ہر نفس کے اعمال و افعال کی نگرانی کرنے والے اے وہ خدا کے جس کا شکریہ میں نے بہت کم ادا کیا لیکن تو نے مجھے نعمتوں سے محروم نہیں کیا میری خطائیں بہت عظیم رہی ہیں
لیکن اس کے باوجود تو نے مجھے رسوا نہیں کیا، مجھے گناہ کرتے ہوئے دیکھا لیکن مجھے گناہوں کا مشہور نہیں کیا، تو نے مجھے بچپن میں میری حفاظت کی، ضعیفی نے بھی مجھے رزق دیا، اے وہ خدا کی جس کی نعمتیں میرے پاس بے شمار ہیں، اس کے لطف و کرم ناقابل معاوضہ ہے، اے وہ خدا جس نے میرا سامنا خیر و احسان کے ساتھ کیا جبکہ میں نے اس کے مقابلے پر ہمیشہ برائی کی معصیت کی، اے وہ خدا جس نے حالت مرض میں مجھے پایا تو مجھے شفا دے دی، مجھے بے لباس پایا تو مجھے لباس عطا کر دیا، مجھے بھوکا پایا تو غذا دے دی، مجھے پیاسا پایا تو مجھے پانی پلا دیا، میں نے جب ذلت میں اسے پکارا تو اس نے مجھے عزت عطا کر دی، جب جہالت مجھے پکارا تو معرفت دے دی، تنہائی میں اسے آواز دی تو اس نے کثرت دے دی، اکیلے میں پکارا تو کثرت دے دی، غائب کے بارے میں التماس کی تو واپس پہنچا دیا، غربت میں فریاد کی تو غنی بنا دیا، ظلم کے مقابلے میں مدد مانگی تو عطا فرما دیا، مالداری میں پکارا تو نعمت واپس نہیں لی، کچھ نہ مانگا تو از خود عطا کر دیا، اے وہ خدا جس نے لغزشوں میں مجھے سہارا دے دیا، رنج و غم سے نجات دی، دعاؤں کو قبول کیا، میری پوشیدہ امور کی پردہ پوشی، گناہوں کو معاف کیا، مقصد کو پورا کیا، دشمنوں کے مقابلے میں میری مدد، میں تیری نعمتوں، تیری احسانات، تیری عظیم بخششوں کو شمار کرنا بھی چاہوں تو ہرگز شمار نہیں کر سکتا۔ اب یہاں پر کچھ جملے ہیں جو امام حسین اس انداز سے پکار رہے ہیں کہ پروردگار تو کون ہے، اور اس کے بعد مولا یہ فرمائیں گے کہ میں کون ہوں، آپ کس انداز سے تعارف کروا رہے ہیں، ترجمہ پہلے پڑھیں گے اس کے بعد جملے پڑھیں گے۔ مالک تو وہ ہے جس نے احسان کیا، تو ہی وہ ہے جس نے انعام دیا، تو ہی وہ ہے جس نے لطف و احسان کیا، تو ہی ہے وہ جس نے بہترین برتاؤ کیا، تو وہ ہے جس نے فضل و کرم کیا، تو وہ ہے جس نے کامل نعمتیں عطا کی، تو نے رزق دیا، تو نے توفیق دی، تو نے عطا کیا، تو نے غنی بنایا، تو وہ ہے جس نے منتخب نعمتیں عطا کی، تو وہ ہے جس نے پناہ دی، تو وہ ہے جو میرے لیے کافی ہوا، تو وہ ہے جس نے ہدایت کی، تو وہ ہے جس نے لغزشوں اور خطروں سے مجھے محفوظ رکھا، تو وہ ہے جس نے پردہ پوشی کی، تو وہ ہے جس نے مغفرت کی، تو نے ہی گناہوں کی معذرت کو قبول کیا، تو ہی وہ ہے جس نے لغزشوں میں سہارا دیا، تو ہی وہ ہے جس نے طاقت دی، تو ہی وہ ہے جس نے عزت و رعب و دبدبا عطا کی، تو ہی وہ ہے جس نے امداد کی، تو ہی وہ ہے جس نے زور بازو عطا کی، تو ہی وہ ہے جس نے تائید کی، تو ہی وہ ہے جس نے نصرت کی، تو ہی وہ ہے جس نے شفا دی، تو ہی وہ ہے جس نے عافیت دی، تو ہی وہ ہے جس نے بزرگی عطا کی، تو صاحب برکت و عظمت، تیری حمد ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہے، تیرا شکریہ بے حساب بے نہایت ہے۔ اب میرا حال کیا ہے، اب مولا اپنی بات کر رہے ہیں۔ دعاؤں کے جملوں کی درد کو محسوس کیجیے گا کہ کس انداز سے خدا کو پکارا جائے۔ اب میرے حال زاریہ، میں وہ بندے گناہگار ہوں جسے اپنے گناہوں کا اقرار، اپنی خطاؤں کا اعتراف، میں وہ ہوں جس نے برائیاں کی ہیں، میں وہ ہوں جس نے خطائیں کی ہیں، میں وہ ہوں جس نے گناہوں کا ارادہ کیا، میں وہ ہوں جس نے جہالت سے کام لیا، میں ہی وہ ہوں جس نے غفلت برتی ہے، میں ہی وہ ہوں جس نے سہو نسیان والی حرکتیں کی ہیں، میں ہی وہ ہوں جس نے قصدن گناہ کیے ہیں، میں ہی وہ ہوں جس نے جان بوجھ کر غلط اقدامات کیے، میں ہی وہ ہوں جس نے بے شمار وعدے کیے اور ان وعدوں کو توڑ دیا، میں ہی وہ ہوں جس نے وعدہ خلافی کی ہے، میں ہی وہ ہوں جس نے عہدوں کو توڑا ہے، میں ہی وہ ہوں جس نے برائیوں کا اقرار کیا ہے، میں ہی وہ ہوں جس نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ نعمتیں مجھ پر نازل ہوتی رہی اور اب بھی میرے پاس ہے، لیکن میں برابر گناہوں پر گناہ کرتا جا رہا ہوں، پروردگار مجھے معاف کر دے کہ مجھ جیسے بندوں کے گناہوں سے تیرا کوئی نقصان نہیں ہوتا، تو ہر ایک کی عبادت سے بے نیاز ہے، ہر نیک عمل کرنے والا اپنی توفیق و تائید سے سہارا بھی دیتا رہتا ہے، اے میرے مالک، اے میرے پروردگار، ساری ہم تیرے لیے ہے، تو خدائی کا مستحق ہے، تو ہی خدا ہے، پروردگار تو ہی دو عالم کا خدا ہے، خدایا تو نے مجھے حکم دیا تو میں نے سرتابی کی، تو نے منع کیا میں نے تیری اطاعت نہیں کی، اب اس برات کے بعد میرے پاس کوئی معذرت نہیں ہے، عذاب کو دفع کرنے کے لیے کوئی صاحب طاقت بھی نہیں ہے، میں کس طرح تیرا سامنا کروں، کس کے سہارے سے تیری بارگاہ میں حاضری دوں، اس سماعت کے سہارے، اس بصارت کے ذریعے، اس زبان کے سہارے، اس دل کے سہارے، اس ہاتھ کے وسیلے سے، یا ان پیروں کے سہارے، یہ سب تیری کی تیری نعمتیں ہیں جن سب سے میں نے تیری معصیت کو انجام دیا، یہ سب تیری بارگاہ میں میرے خلاف حجتیں ہیں، دلیل ہے، پروردگار، اے وہ پروردگار جس نے میری برائیوں کو میرے ماں باپ سے بھی چھپا کر رکھا، انہیں جھڑکنے نہیں دیا، میرے قبیلے والوں سے، میرے جاننے والوں سے چھپا کر رکھا،
اتنا چھپایا کیوں نے سرزنش کرنے نہیں دی حکام و سلاطین سے پوشیدہ رکھا انہیں صدا دینے نہیں دی جبکہ یہ ساری کی ساری حرکتیں تیری اطلاع میں تھی ایک لمحے کے لیے بھی تو محبت محلت نہ دے یہ مجھے بالکل نظر انداز نہ کرتے بلکہ مجھ سے قطع تعلق کر لیتے لیکن اے میرے پروردگار کہ تو ہی ہے جس نے ان تمام لوگوں سے مجھے بچا کر رکھا میں تیری بارگاہ میں خضوع و خشوع کے ساتھ ان کے ساری کے ساتھ اپنی حقارت و ذلت کے ساتھ حاضر ہوں نہ اس غلطی پر کوئی معذرت رکھتا ہوں نہ گناہوں سے بچانے کے لیے کوئی طاقت یا سہارا ہے میرے پاس بس ایک آسرا ہے میرے پروردگار میرے گناہوں کو معاف فرما میرے گناہوں کو معاف فرما اور روزے عرفہ ہے اے میرے پروردگار آج نہ بخشے تو کب بخشے جائے اب وہ جملے کے جو مولا نے ابتدا پروردگار عالم کے بارے میں کہے اور پھر خود کے بارے میں مولا نے جملے کہے يا مولاي انت الذي مننت انت الذي انعمت انت الذي احسنت انت الذي اجملت انت الذي افضلت انت الذي اكملت انت الذي رزقت انت الذي وفقت انت الذي اعطيت انت الذي اغنيت انت الذي اغنيت انت الذي اويت انت الذي كفيت انت الذي هديت انت الذي عصمت انت الذي سترت انت الذي غفرت انت الذي اقلت انت الذي مكنت انت الذي اعززت انت الذي اعنت انت الذي عوضت انت الذي ايدت انت الذي نصرت انت الذي شفيت انت الذي عافيت انت الذي اكرمت تباركت وتعاليت فلك الحمد دائما ولك الشكر واصبا ابدا ثم انا يا الهي المعترف بذنوبي فاغفرها لي انا الذي اسات انا الذي اخطات انا الذي هممت انا الذي جهلت انا الذي غفلت انا الذي سهوت انا الذي اعتمدت انا الذي تعمدت انا الذي وعدت انا الذي اخلفت انا الذي نكثت انا الذي اقررت انا الذي اعترفت بنعمتك علي وعندي وابوء بذنوبي فاغفرها لي يا من لا تضره ذنوب عباده وهو الغني عن طاعتهم والموفق من عمل صالحا منهم بمعونته ورحمته فلك الحمد إلهي وسيدي إلهي أمرتني فعصيتك ونهيتني فارتكبت نهيك وأسبعت لا ذا براءة لي فأعتذر ولا ذا قوة فأنتصر فبأي شيء أستقبلك يا مولاي أبسمعي أم ببصري أم بلساني أم بيدي أم بعزلي أليس كلها نعمة عندي وبكلها عصيتك يا مولاي فلك الحجة والسبيل علي من سترني من الآباء والأمهات أن يزجروني ومن العشائر والإخوان أن يعيروني ومن الصلاتين أن يعاقبوني ولو اطلعوا يا مولاي على ما اتلاك عليه مني إذا من ذروني ولرفضوني وقطعوني فها أنا يا ذا إلهي فها أنا ذا يا إلهي بين يدي يا سيدي خاضع ذليل حصير حقير لا ذو براءة فأعتذر ولا ذا قوة فأنتصر ولا حجة فأحتج بها ولا قائل لم أشتره ولم أعمل سوءا وما عسى الجهود ولو جهدت يا مولاي ينفعني كيف أنا وأن ذلك وجواره كلها شاهدة عليا بما قد عملت وعلمت يقينا غير ذي شك إنك سائلي من عظائم الأمور وأنك الحكم العدل الذي لا تجور وعدلك مهلكي ومن كل عدلك مهربي فإن تعذبني يا إلهي فبذنوبي بعد حجتك علي وإن تعفو عني فبحلمك وجودك وكرمك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أمير پروردگار
تو بہترین انصاف کرنے والا ہے، تو بہترین عدل کرنے والا ہے، اے میرے پروردگار اگر تم اس پر عذاب بھی دے گا تو یہ میرے عمل کے سبب سے ہوگا، یہ تیرا عین عدل ہوگا، اور اگر تو مجھے معاف کرے گا تو اے میرے پروردگار یہ تیرے حلم کے سبب سے ہوگا، تیرے جود و کرم کے سبب سے ہوگا، تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، میں ہی ظلم کرنے والوں میں سے، تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، میں استغفار کرنے والوں میں سے، تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، تو اے میرے پروردگار پاک و پاکیزہ ہے، میں تیری وحدانیت کا اقرار کرتا ہوں، میں تجھ سے ڈرنے والوں میں سے ہوں، اے میرے پروردگار میں تجھ سے امید لگانے والوں میں سے ہوں، تجھ سے رغبت کرنے والوں میں سے ہوں، تجھ سے مانگنے والوں میں سے ہوں، تیری تسبیح کرنے والوں میں سے ہوں، تیری تکبیر پڑھنے والوں میں سے ہوں، اے میرے پروردگار تو پہلو کا بھی رب بعد والوں کا بھی رب، لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من المستغفرین، لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الموحدین، لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الخائفین، لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الوجلین، لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الراجین، لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الراغمین، لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من المحللین، لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من السائلین، لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من المسبحین، لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من المکبرین، لا الہ الا انت سبحانك یا ربی و رب آبائی الاولین، اللهم هذا ثنائي عليك ممجدا واخلاصي لذكرك موحدا واقراري بآلائك معددا، وان كنت مقرا اني لم احصها لكثرتها وسبوغها وتظاهرها وتقادمها إلى حادث ما لم تزل تتعهدني به معها منذ خلقتني وبرأتني من أول العمر من الإغناء من الفقر وكشف الضر وتسبيب اليسر ودفع العسر وتفريج الكرب والعافية في البدن والسلامة في الدين، ولو رفدني على قدر ذكري نعمتك جميع العالمين من الأولين والآخرين ما قدرت ولا هم على ذلك تقدست وتعاليت من رب كريم عظيم رحيم، لا تحصى آلاؤك ولا يبلغ ثناؤك ولا تكافئ نعماؤك، صل على محمد وآل محمد وأتمم علينا نعمك وأسعدنا بطاعتك، سبحانك لا إله إلا أنت، اللهم إنك تجيب المضطر وتكشف السوء وتغيث المكروب وتشفي السقيم وتغني الفقير وتجبر الكسير وترحم الصغير وتعين الكبير، وليس دونك ظهير ولا فوقك قدير، وأنت العلي الكبير، يا مطلق المكبل الأسير، يا رازق الطفل الصغير، يا عصمة الخائف المستجير، يا من لا شريك له ولا وزير، صل على محمد وآل محمد، وأعطني في هذه العشية أفضل ما أعطيت، وأنلت أحدا من عبادك من نعمة توليها وآلاء تجددها وبلية تصرفها وقربة تكشفها ودعوة تسمعها وحسنة تتقبلها
وسيئة تتغمدها، إنك لطيف بما تشاء خبير وعلى كل شيء قدير. اللهم إنك أقرب من دعي وأسرع من أجاب وأكرم من عفا وأوسع من أعطى وأسمع من سئل. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ليس كمثلك مسؤول ولا سواك ممول. دعوتك فأجبتني، وسألتك فأعطيتني، ورغبت إليك فرحمتني، ووثقت بك فنجيتني، وفزعت إليك فكفيتني. اللهم فصل على محمد عبدك ورسولك ونبيك وعلى آله الطيبين الطاهرين أجمعين، وتمم لنا نعماءك وهنئنا عطاءك، واكتبنا لك شاكرين ولآلائك ذاكرين. آمين آمين رب العالمين. اللهم يا من ملك فقدر وقدر فقهر وعصي فستر واستغفر فغفر، يا غاية الطالبين الراغبين ومنتهى أمل الراجين، يا من أحاط بكل شيء علم خيرتك من خلقك وأمينك على وحيك البشير النذير السراج المنير الذي أنعمت به على المسلمين وجعلته رحمة للعالمين. اللهم فصل على محمد وآل محمد، كما محمد أهل لذلك منك يا عظيم. فصل عليه وعلى آله المنتجبين الطيبين الطاهرين أجمعين. وتغمدنا بعفوك عنا، فإليك عجت الأصوات بصنوف اللغات، فاجعل لنا اللهم في هذه العشية نصيبا من كل خير تقسمه بين عبادك، ونور تهدي به، ورحمة تنشرها، وبركة تنزلها، وعافية تجللها، ورزق تبسطه يا أرحم الراحمين. اللهم أقلبنا في هذا الوقت منجحين مفلحين مبرورين غانمين، ولا تجعلنا من القانطين، ولا تخلنا من رحمتك، ولا تحرمنا ما نؤمله من فضلك، ولا تجعلنا من رحمتك محرومين، ولا لفضل ما نؤمله من عطائك قانطين، ولا تردنا خائبين، ولا من بابك مطرودين، يا أجود الأجودين وأكرم الأكرمين، إليك أقلبنا موقنين، ولبيتك الحرام آمين قاصدين. فأعنا على مناسكنا، وأكمل لنا حجنا، واعف عنا وعافنا، فقد مددنا إليك أيدينا، فهي بذلة الاعتراف موسومة. اللهم فأعطنا في هذه العشية ما سألناك، واكفنا ما استكفيناك، فلا كافي لنا سواك، ولا رب لنا غيرك، نافذ فينا حكمك، محيط بنا علمك، عدل فينا قضاءك، اقض لنا الخير، واجعلنا من أهل الخير. اللهم أوجب لنا بجودك عظيم الأجر وكريم الذخر ودوام اليسر، واغفر لنا ذنوبنا أجمعين، ولا تهلكنا مع الهالكين، ولا تصرف عنا رأفتك ورحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم اجعلنا في هذا الوقت ممن سألك فعطيته وشكرك فزدته وثاب إليك فقبلته وتنصل إليك من ذنوبه كلها فغفرتها له يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ونقنا وسددنا واقبل تضرعنا يا خير من سئل ويا أرحم من استرحم يا من لا يخفى عليه إغماض الجفون ولا لحظ العيون ولا ما استقر في المكنون ولا من طوت عليه مضمرات القلوب. ألا كل ذلك قد أحصاه علمك ووسعه حلمك سبحانك وتعاليت عما يقول الظالمون علوا كبيرا. تسبح لك السماوات السبع والأرضون ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمدك فلك الحمد والمجد وعلو الجد يا ذا الجلال والإكرام والفضل والإنعام والأياد الجسام وأنت الجواد الكريم الرؤوف الرحيم. اللهم أوسع علي من رزقك الحلال وعافني في بدني وديني وآمن خوفي وأعتق رقبتي من النار. اللهم لا تمكر بي ولا تستدرجني ولا تخدعني وادرعني شر فسقة الجن والإنس. میرے امام حسین علیہ السلام نے اپنے سر اور آنکھوں کو آسمان کی طرف بلند کیا جبکہ آپ کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے اور آپ بآواز بلند عرض کر رہے تھے، يا أسمع السامعين يا أبصر الناظرين ويا أسرع الحاسبين ويا أرحم الراحمين صل على محمد وآل محمد السادة الميامين. وأسألك اللهم حاجتي التي إن أعطيتنيها لم يضرني ما منعتني وإن منعتنيها لم ينفعني ما أعطيتني. أسألك فكاك رقبتي من النار. لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، لك الملك ولك الحمد وأنت على كل شيء قدير يا ربي يا رب. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم من تعبى وتهيأ وأسعد واستعد لوفادة إلى مخلوق رجاء رفقه وطلب نائبه وجائزته، فإليك يا رب تعبيتي واستعدادي رجاء عفوك وطلب نائلك وجائزتك، فلا تخيب دعائي يا من لا يخيب عليه سائل ولا ينقصه نائل. فإني لم آتك ثقة بعمل صالح عملته ولا لوفادة مخلوق رجوته، أتيتك مقرا على نفسي بالإساءة والظلم معترفا بأن لا حجة لي ولا عذر، أتيتك أرجو عظيم عفوك الذي عفوت به عن الخاطئين فلم يمنعك طول عقوفهم على عظيم الجرم إن عدت عليهم بالرحمة، فيا من رحمته واسعة وعفوه عظيم يا عظيم يا عظيم يا عظيم. لا يرد غضبك إلا حلمك ولا ينجي من سخطك إلا التضرع إليك، فهب لي يا إلهي فرجا بالقدرة التي تحيي بها ميت البلاد
ولا تهلكني غما حتى تستجيب لي وتعرفني الإجابة في دعائي. واذقني طعم العافية إلى منتهى أجلي، ولا تشمت بي عدوي ولا تسلطه علي ولا تمكنه من عنقي. اللهم إن وضعتني فمن ذا الذي يرفعني، وإن رفعتني فمن ذا الذي يضعني، وإن أهلكتني فمن ذا الذي يعرض لك في عبدك أو يسألك عن أمره وقد علمت أنه ليس في حكمك ظلم ولا في نقمتك عجلة، وإنما يعجل من يخاف الفوت، وإنما يحتاج إلى الظلم الضعيف. وقد تعاليت يا إلهي عن ذلك علوا كبيرا. اللهم إني أعوذ بك فأعذني، وأستجير بك فأجرني، وأسترزقك فارزقني، وأتوكل عليك فاكفني، وأستنصرك على عدوي فانصرني، وأستعين بك فأعني، وأستغفرك يا إلهي فاغفر لي. آمين آمين آمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي في السماء عرشه، سبحان الذي في الأرض حكمه، سبحان الذي في القبور قضاؤه، سبحان الذي في البحر سبيله، سبحان الذي في النار سلطانه، سبحان الذي في الجنة رحمته، سبحان الذي في القيامة عدله، سبحان الذي رفع السماء، سبحان الذي بسط الأرض، سبحان الذي لا ملجأ ولا منجأ منه إلا إليه. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. 100 مرتبہ تسبیحات اربع پڑھیں گے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر 10 مرتبہ سورة توحید کی تلاوت کریں گے بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. آیت الکرسی کی تلاوت کریں گے. دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے اس لیے صرف ایک دفعہ کر رہے ہیں, لیکن آپ سے گزارش ہے کہ اعمال کے اختتام پہ آپ لوگ برائے مہربانی جتنا زیادہ سے زیادہ دفعہ پڑھ سکتے ہیں. تاکید کی گئی ہے کہ کم از کم 100 دفعہ پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ایک تسبیح ہم صلوات میں پڑھیں گے. اللهم صل على محمد وآل محمد. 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 اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد، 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 اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک مختصر دعا ہے، اس کو 10 دفعہ پڑھیں گے. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي، وهو حي لا يموت، بيده الخير،
وهو على كل شيء قدير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت ويميت ويحيي، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. دس مرتبہ پڑھیں گے يا الله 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 يا الله. دس مرتبہ يا رحمان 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 يا رحمان. دس مرتبہ پڑھیں گے يا رحيم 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 يا رحيم. دس مرتبہ پڑھیں گے يا بديع السماوات والارض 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 يا بديع السماوات والارض. دس مرتبہ پڑھیں گے يا ذا الجلال والاكرام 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 يا ذا الجلال والإكرام. دس مرتبہ پڑھیں گے يا حي يا قيوم
يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم دس مرتبة يا حنان يا منان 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 دس مرتبة يا لا إله إلا أنت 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 أسفر تبا آمين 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 اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك يا من هو أقرب إلي من حبل الوريد يا من يحول بين المرء وقلبه يا من هو بالمنظر الأعلى وبالأفق المبين يا من هو الرحمن على العرش استوى يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير أسألك أن تصلي على محمد حاجات طلب بر محمد وآل محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم مومنین کرام ایک ضروری اعلان ہے کل بروز جمعرات جشن عید الاضحیٰ کا انعقاد کیا جائے گا اسی امام بارگاہ علی رضا شارجہ میں فزیکلی یہ پروگرام کا انعقاد کیا جائے گا پروگرام ٹھیک 7:50 پہ دعائے کمیل سے شروع ہوگا جس کے بعد مولانا سید سبتین عباس رضوی کے بلا محترم خطاب فرمائیں گے پارسل نیاز کا اہتمام ہے تمام مومنین و مومنات سے پابندی وقت کے ساتھ شرکت کی گزارش کی جاتی ہے ایک سورہ فاتحہ کے التماس ہے کل ارواح المومنین والمومنات آپ کے مرحومین مرحوم علماء مجتہدین شہدائے اسلام امام بارگاہ کے والنٹیئرز کے مرحومین امام بارگاہ کے مرحوم والنٹیئرز بالخصوص مرحوم صابر حسین علی محمد ان کی اہل و عیال اور مرحوم شفقت شاہ جی اور ان مرحومین کو یاد کرتے ہوئے جن کے لیے کوئی سورہ فاتحہ پڑھنے والا نہیں ہے رحم اللہ من قرأ الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بر محمد وال محمد صلوات اللهم صل على محمد وال محمد وعجل فرجهم السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا امير المؤمنين يا سيد المصلين السلام عليك يا فاطمه الزهراء سيده نساء العالمين السلام علیکم جميع امت البقی جميع انبیاء و جميع ملائکت المقربین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ حضور سیدی و مولائی و معتمدی و رجائی ذخری و ذخیرتی فی آخرتی و دنیائی مولائی ابا عبداللہ الحسین زیارت یوم عرفہ زیارتا منی و نیابتا عن والدی و عن والد والدی وعن جميع المؤمنين والمؤمنات قربة طاعة إلى الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا
وسبحان الله بكرة وأصيلا والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق السلام على رسول الله صلى الله عليه وآله السلام على أمير المؤمنين السلام على فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين السلام على الحسن والحسين السلام على علي بن الحسين السلام على محمد بن علي السلام على جعفر بن محمد السلام على موسى بن جعفر السلام على علي بن موسى السلام على محمد بن علي السلام على علي بن محمد السلام على الحسن بن علي السلام على الخلف الصالح المنتظر السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله عبدك وابن عبدك وابن أمتك الموالي لوليك المعادي لعدوك استجار بمشهدك وتقرب إلى الله بقصدك الحمد لله الذي هداني لولايتك وخصني بزيارتك وسهل لي قصدك السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله السلام عليك يا وارث نوح النبي الله السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله السلام عليك يا وارث موسى كليم الله السلام عليك يا وارث عيسى روح الله السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين السلام عليك يا وارث فاطمة الزهراء السلام عليك يا ابن محمد المصطفى السلام عليك يا ابن علي المرتضى السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى السلام عليك يا ثأر الله وابن ثأره والوتر الموتور أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله حتى أتاك اليقين فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به يا مولاي يا أبا عبد الله أشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي ومنقلبي إلى ربي فصلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وظاهركم وباطنكم السلام عليك يا ابن خاتم النبيين وابن سيد الوصيين وابن إمام المتقين وابن قائد الغر المحجلين إلى جنات النعيم وكيف لا تكون كذلك وأنت باب الهدى وإمام التقى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا وخامس أصحاب الكساء رثتك يد الرحمة ورضعت من ثدي الإيمان وربيت في حجر الإسلام فالنفس غير راضية بفراقك ولا شاكة في حياتك صلوات الله عليك وعلى آبائك وأبنائك السلام عليك صريع العبرة الساكبة وقرين المصيبة الراتبة لعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت فيك حرمة الإسلام فقتلت صلى الله عليك مقهورا وأصبح رسول الله صلى الله عليه وآله بك موتورا وأصبح كتاب الله بفقدك مهجورا السلام عليك وعلى جدك وأبيك وأمك وأخيك وعلى الأئمة من بنيك وعلى المستشهدين معك وعلى الملائكة الحافين بقبرك
والشاهدين لزوارك المؤمنين بالقبول على دعاء شيعتك. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله، بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله. لقد عظمت الرزية وجلت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل السماوات والأرض، فلعن الله أمة أسرجت وألجمت وتهيأت لقتالك يا مولاي يا أبا عبد الله. قصدت حرمك وأتيت مشهدك، أسأل الله بالشأن الذي لك عنده وبالمحل الذي لك لديه أن يصلي على محمد وآل محمد، وأن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة بمنه وجوده وكرمه. اللهم إني صليت وركعت وسجدت لك وحدك لا شريك لك، لأن الصلاة والركوع والسجود لا تكون إلا لك، لأنك أنت الله لا إله إلا أنت. اللهم صل على محمد وآل محمد، وأبلغهم عني أفضل التحية والسلام، واردد علي منهم التحية والسلام. اللهم وهاتان الركعتان هدية مني إلى مولاي وسيدي وإمام الحسين بن علي عليهما السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد، وتقبل ذلك مني، واجزني على ذلك أفضل أملي ورجائي فيك وفي وليك يا أرحم الراحمين. جارت زت علي أكبر عليه السلام. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد ابن الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمت، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليك يا مولاي، السلام عليك يا ولي الله وابن وليه. لقد عظمت المصيبة وجلت الرزية بك علينا وعلى جميع المؤمنين، فلعن الله أمة قتلتك وما أبرأ إلى الله وإليك منهم في الدنيا والآخرة. زيارة شهداء كربلاء عليهم السلام. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه، السلام عليكم يا أصفياء الله وأبناءه، السلام عليكم يا أنصار دين الله وأنصار نبيه وأنصار أمير المؤمنين وأنصار فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن الولي الناصح، السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله الحسين الشهيد المظلوم، صلوات الله عليهم أجمعين. بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم والله فوزا عظيما، يا ليتني كنت معكم فأفوز معكم في الجنان مع الشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جاءت زتباس عليه السلام. السلام عليك يا أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأحوطهم على الإسلام. أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيك، فنعم الأخ المواسي. ولعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمت، ولعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت في قتلك حرمة الإسلام، فنعم الأخ الصابر المجاهد المحامي الناصر، والأخ الدافع عن أخيه المجيب إلى طاعة ربه الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل، وألحقك الله بدرجة آبائك في دار النعيم.
السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا شمس الشموس يا أنيس النفوس، أيها المدفون بأرض طوس، الرضا المرتضى الراضي بالقدر والقضاء، السلام عليك وعلى أختك المعصومة ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان، سيدي الأمان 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 من فتنة الزمان من زوال الإيمان، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا مظهر الإيمان، السلام عليك يا إمام الإنس والجان، عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك، واجعلنا من أعوانك وأنصارك وشيعتك ومحبيك. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ومن نفسك زارش دورك النماز جارت امام حسين علیہ السلام.